نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعتصمين وصحبه الكرام المتقين المنتجبين وأولياء أمته والصالحين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا صدق الله مولانا العظيم محترم و معزز مشائخ عظام پیران کرام روحانی سلاسل اور خانوادوں کے سجادہ نشینان جملہ محترم مکرم علماء کرام خطباء عظام مبلغین و واعظین مداحان و نعت خوانان مصطفیٰ عاشقان رسول غلامان بارگاہ نبوت اور گوجرانوالا کی سرزمین کے فرزندان اسلام اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے یہ عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم منعقد ہوئی اور خوش نصیب اور مبارک کے مستحق ہیں وہ لوگ جنہوں نے اس کا اہتمام کیا اور جو اس مبارک محفل کے میزبان بنے اور خوش نصیب ہیں وہ سارے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو آج کی میلاد مصطفیٰ اور نعت و مدح مصطفیٰ کی محفل میں شریک ہوئے اللہ تبارک و تعالی اس پورے اہتمام کو اور آپ سب کی حاضری اور شرکت کو قبول فرمائے انتظامیہ نے بہت محبت سے پیار سے دور دور تک راہوں کو پنڈال کو گلیوں کو ہر طرف سجایا ہوا ہے اور میں اس کے سوا اور کیا کہہ سکتا ہوں کہ جس محبت کے ساتھ آپ نے آقا کی میلاد کے جشن پہ خرچ کیا ہے اس محبت کا صلہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ سے قبولیت کے شکل میں آپ کو نصیب ہو. آج کی اس محفل میں گفتگو کا عنوان جو میں نے سوچا ہے وہ ایک نقطہ سمجھانا ہے کہ ایمان کیا ہے. آج کا موضوع ہے کہ ایمان کیا ہے. قرآن مجید کی ایک آیہ کریمہ کا ایک حصہ میں نے تلاوت کیا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان سے فرمایا یا ایہا الذین آمنو آمنو اے ایمان والو ایمان لے آؤ. یہ حکم فرمایا اے ایمان والو ایمان لے آؤ. یہ ایمان لانا
اور ایمان لانے کا حکم ایمان والوں کو دیا جا رہا ہے، بے ایمان لوگوں کو نہیں دیا جائے گا. جو لوگ محروم ایمان ہیں یا حالت کفر میں ہیں اور دولت ایمان سے بہراور نہیں ہوئے، ان کو ایمان لانے کا، اس ایمان لانے کا حکم نہیں دیا گیا. ایک ایمان وہ ہے جس کا حکم کافروں کے لیے ہے کہ تم ایمان لاؤ، ایک ایمان وہ ہے جس کا حکم مسلمانوں کے لیے ہے کہ تم ایمان لاؤ. تو جس ایمان لانے کا حکم کافروں کو ہے، وہ بات تو آج نہیں ہوگی، وہ تو جب کافروں سے خطاب ہوگا تو ان کو بتاؤں گا. یہ خطاب مومنوں سے ہے. تو اللہ نے مومنوں سے کہا کہ مومنوں ایمان لا، تو پتہ چلا کہ ایمان کا ایک درجہ ایسا بھی ہے کہ جو مومن ہو کر بھی جسے حاصل کرنا برقرار اور باقی رہتا، اس ایمان کی حقیقت کو سمجھتے. اب میں تفصیلی تمہید کے بجائے، چونکہ وقت زیادہ ہو گیا، براہ راست موضوع کے ضروری نکات کی طرف آ رہا ہوں. تو جب ہم اس ایمان کو سمجھنا چاہتے ہیں تو یہ بات آپ ذہن نشین کر لیں کہ وہ ایمان علم سے نہیں آتا اور وہ ایمان عمل سے بھی نہیں آتا، نہ وہ ایمان علم پر قائم ہے، بولیے، اور نہ وہ ایمان عمل پر قائم ہے. ایمان ہو تو علم مقبول ہو جاتا ہے، علم نافع ہو جاتا ہے، علم نور ہو جاتا ہے. تو علم کو نور ایمان بناتا ہے، وہ علم ایمان نہیں لاتا. عمل ہو تو عمل ایمان کا ذریعہ نہیں بنتا، ایمان عمل کی مقبولیت کا ذریعہ بنتا ہے. آپ اس بات کو سمجھیں. دو باتیں، پہلی بات یہ کہ علم ایمان کا ذریعہ، بولیے، نہیں ہے، بلکہ ایمان علم کے نور ہو جانے کا ذریعہ ہے، عمل ایمان کا ذریعہ نہیں ہے. اس کے برعکس ایمان عمل کے مقبول ہونے کا ذریعہ ہے. سوال پیدا ہوا کہ پھر ایمان خود کیا ہے؟ نہ ایمان علم ہے، نہ ایمان عمل سے آتا ہے. اس بات کی تھوڑی وضاحت کر لیں تو تین سوال ہو گئے کہ کیا ایمان علم سے آتا ہے؟ جواب ہے نہیں. کیا ایمان عمل سے آتا ہے؟ جواب ہے نہیں. تو پھر سوال ہوا کہ پھر ایمان ہے کیا اور آتا کیسے؟ اس سوال کو آخر میں چل کے واضح کروں گا، پہلے علم اور عمل کی بحث کو تھوڑا سا کر لیں. اگر ایمان علم سے آ جاتا اور ایمان ہر صورت علم کو کا ذریعہ بن جاتا تو دنیا میں کوئی صاحب علم کافر نہ رہتا. لاکھوں کروڑوں اربوں کی تعداد میں کتنے صاحبان علم ہیں دنیا میں، یہ سائنسدان ہیں، کیمسٹری کے ماہر ہیں، فزکس کے ماہر ہیں، ایسٹرو فزکس کے ماہر ہیں، ایمبریالوجی کے ماہر ہیں، کوسمولوجی کے ماہر ہیں، میڈیکل سائنسز کے ماہر ہیں، لا کے ماہر ہیں، کانسٹیٹیوشن کے ماہر ہیں، فلسفے کے ماہر ہیں، منطق کے ماہر ہیں،
اور علم کے ذریعے اٹھتے اٹھتے آسمانوں کے قریب چاند تک جا پہنچے اور پوری دنیا پہ قبضہ اور تسلط جما لیا ہے. علم میں اتنے آگے چلے گئے مگر اتنا علم انہیں ایمان کے قریب بھی نہیں لا سکا. اگر ایمان علم سے آ جاتا تو کوئی صاحب علم کافر نہ رہتا. ایک بات ہوئی نا, اب اس کو دوسرے رخ سے دیکھتے ہیں. اگر ایمان صرف علم سے آتا تو کوئی ان پڑھ صاحب ایمان نہ ہوتا, کوئی ان پڑھ مومن نہ ہوتا. یہاں شرق سے غرب تک کے علم پڑھ لینے والے محروم ایمان بھی ہیں, اور وہ سادہ جو اپنا نام بھی نہیں لکھنا جانتے, انگوٹھا بھی لگانا نہیں جانتے, ہل چلاتے ہیں, وہ بڑے بڑے صاحب ایمان. حضرت سلطان العارفین سلطان باہو رحمت اللہ علیہ ایک دن کسی سکول یا مدرسے میں نہیں گئے, اور وہ سلطان العارفین ہو گئے. تو اب سوال پیدا ہوتا ہے, اس نقطے کو سمجھو. اسی طرح اس علم کو تھوڑا سا آگے لے چلتا ہوں. ابو جہل کا ایک قول ہے, ہماری اہل سنت کی عقیدے کی ایک معتبر کتاب شرح عقیدہ ابن حاجب, شرح ابن حاجب عقیدے کی کتاب, اس میں ابو جہل کا ایک قول ہے. وہ کہا کرتا تھا, انا نعلم ان محمدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوا نبی ولیکن لا نؤمن به ابدا. وہ کہتا تھا کہ ہم جانتے ہیں اور ہمیں اس بات کا علم ہے کہ محمد اللہ کے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. ابو جہل کہتا تھا ہمیں علم ہے کہ وہ نبی ہیں مگر ایمان نہیں لائیں گے. تو آپ نے دیکھا کہ علم ابو جہل کو بھی ہے کہ نبی یہی ہے, مگر نبی ہونے کا علم بھی انہیں مومن نہ بنا سکا. اور ایمان کے باب میں اللہ تعالی نے علم کو سرے سے نگیٹ کر دیا, ایک طرف کر دیا. علم تو ایک پاسے ہٹ جانا, علم تو ایک پاسے ہٹ جا, ایمان واسطے تیری کوئی ضرورت نہیں. فرمایا کیوں؟ علم نے پوچھا کیوں؟ اللہ نے فرمایا الذین یؤمنون بالغیب, ایمان تو بن دیکھے آتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ایمان بن دیکھے ماننے کا نام ہے, اور علم سارا دیکھنے کا نام ہے. اللہ علم سارا دیکھنے کا نام. یہ جو دیکھنا اور بن دیکھے ہے یہ استعارہ ہے, اس سے مراد دیکھنا بھی ہے, چکھنا بھی ہے, سننا بھی ہے, سونگھنا بھی ہے, چھونا بھی ہے. سارے حواس یہ ذرائع علم ہیں. یہ جو فرمایا نا کہ بن دیکھے ماننے کا نام ایمان ہے, تو بن دیکھے ماننا, مجھے آپ بتائیے کہ جب تک آپ جانیں گے نہیں مانیں گے کیسے؟ جانے بغیر کسی کو مان سکتے؟ آپ کو کہا جائے کہ آپ فلاں چیز کو مان لیں اور آپ نے اس کو دیکھا بھی نہ ہو, سنا بھی نہ ہو, سونگا بھی نہ ہو, چکھا بھی نہ ہو, چھوا بھی نہ ہو, سمجھا بھی نہ ہو, سوچا بھی نہ ہو, نہ آپ کے ادراک میں آ سکے, نہ آپ کے حواس میں آ سکے, نہ آپ کی عقل میں آ سکے, نہ آپ کے دماغ میں آ سکے, نہ آپ کے فہم میں آ سکے, نہ آپ کے تخیل میں آ سکے, نہ آپ کے تصور میں آ سکے, نہ آپ کے فکر میں آ سکے, نہ آپ کی تحقیق میں آ سکے, گویا نہ جسم کے حواس ان کا احاطہ کر سکیں, نہ عقل اور دماغ اس کو سمجھ سکے. تو آپ کو سرے سے علم ہو, آپ جانتے ہی نہ ہو, اور حکم دیا جائے کہ مان. کیسے مانیں گے؟ بولیے. آپ کہیں گے بھائی میں کس کو مانوں,
کیسے مانوں جب میں جانتا ہی نہیں تو کس طرح کر کے مانوں؟ آپ میری بات سمجھے، اللہ کو مانو بن دیکھے مانو، اس کو دیکھا ہی نہیں، اس کو جانتے ہی نہیں کہ وہ کیسا ہے، وہ کہاں ہے، وہ کب سے ہے، کب تک ہے، کہاں ہوتا ہے، کہاں نہیں ہوتا، کس طرح ماننا ہے جب سرے سے کچھ جانتے ہی نہیں، مانے کیسے؟ اللہ نے فرمایا اسی کو ایمان کہتے بن دیکھے مان، بن دیکھے مان لیں. تو باری تعالیٰ بن دیکھے کیسے مان لیں؟ فرمایا اس طرح مان لو کہ تم تو بن دیکھے مانو، اور مانو اس طرح کہ کسی کے دیکھے کو مانو، کسی کے دیکھے پر اعتماد کر لو. اگر تم نے نہیں دیکھا تو میرے مصطفیٰ نے تو دیکھا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. اگر تم نے مجھے نہیں سنا، تمہارے کان اگر میرا کلام سننے سے قاصر ہیں تو میرے مصطفیٰ نے تو مجھے سن کے دیکھا. تمہاری نگاہ مجھے دیکھ نہیں سکتی تو میرے مصطفیٰ نے تو میرے جمال کا مشاہدہ کیا ہے. اگر تمہارے دل میرے ادراک سے قاصر ہیں تو میرا کلام میرے مصطفیٰ کے دل پہ تو اترا. لہذا تم بن دیکھے مان لو. کیسے؟ اس نے سوال کیا نا انسان نے، باری تعالیٰ کیسے؟ میرے مصطفیٰ کے بتائے سے مان، میرے مصطفیٰ کے دیکھے سے مان. اب مصطفیٰ کے دیکھے کو مان لینا، اس کے لیے الف بے جیم بھی پڑھنے کی کوئی ضرورت ہے؟ آپ سمجھے ہیں نا، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ یہ جو جتنا علم کوئی حاصل کر لے وہ علم بعض اوقات ماننے میں اتنا ہی رکاوٹ بن جاتا ہے. علم اپنے رولے ڈالتا ہے، علم اپنے رولے ڈالتا ہے، اور عقل اس کال و کیل کو اور ایمان کال و کیل کو مٹانا چاہتا ہے. اس لیے اللہ پاک نے جب اپنے محبوب کو بھیجا، اپنے محبوب کو بھیجا تو روم میں نہیں بھیجا. اگر پڑھوں لکھوں میں، پڑھے لکھوں کو ایمان کے لیے پڑھے لکھا پڑھا لکھا ہونا ضروری ہوتا تو حضور کو روم میں بھیجا جاتا جہاں اس وقت اس دور کے مطابق سب سے زیادہ علم روم میں تھا، سب سے زیادہ علم یونان میں تھا. عرب سے پہلے دنیا کی سب سے بڑی تہذیب اور ثقافت، علم کی، سائنس کی، فلسفے کی یونان میں تھی. یونان کی حکمت، یونان کا علم، یونان کی سائنس، یونان کا فلسفہ اس وقت دنیا پہ رول کرتا تھا. اگر ایمان کے لیے پڑھا لکھا ہونا علم ضروری ہوتا تو یونان بھیجتے باری تعالیٰ، روم میں بھیجتے، مصر میں بھیجتے. یہ یکے بعد دیگر تہذیبی تھی، تہذیبیں تھی جو اس دور میں دنیا کے علم کا مرکز رہ چکی تھی، اس دور میں مرکز رہ چکی تھی. مگر ادھر نہیں بھیجا، جہاں سائنس تھی نہیں بھیجا، جہاں فلسفہ تھا نہیں بھیجا، جہاں حکمت تھی نہیں بھیجا، علم تھا نہیں بھیجا، تہذیب تھی، ثقافت تھی نہیں بھیجا. تو باری تعالیٰ پھر بھیجا کہاں؟ فرمایا بھیجا ان میں، هو الذی بعث فی الامیین رسولا، میں نے یار کو بھیجا ان پڑھوں میں بھیجا. اللہ، ان پڑھوں میں بھیجا، امیین ان پڑھوں میں بھیجا. باری تعالیٰ کیوں بھیجا؟ اس لیے کہ ایمان جاننے سے نہیں ماننے سے آتا ہے، جاننے سے نہیں ماننے سے آتا ہے. ان میں ماننے کی خوبی زیادہ تھی، ادھر بھیج دیا. اب اس کو تھوڑا سا قرآن مجید کے حوالے سے آگے لے چلتا ہوں. سب سے پہلا مارکہ ایمان کا آدم علیہ السلام کی تخلیق کے وقت پیش آیا، اور اس وقت دو مسلک بن گئے. کیا؟ اس وقت سب سے پہلا مارکہ پیش آیا اور دو مسلک بن گئے. دو مسلک، اور علم پر ناز کرنے والا سب سے پہلا مولوی ایک پیدا ہو گیا.
عارف مولوی نہیں، فقیر مولوی نہیں، عاشق اور ادب والا مولوی نہیں، بس خالی روکھے علم پر ناز کرنے والا ایک مولوی پیدا ہو گیا۔ اس مارکے میں دو مسلک بنے۔ کیا اللہ رب العزت نے فرمایا وَاسْقُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، اور ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کر، فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ اب جو بات بڑی باریک سمجھانا چاہتا ہوں، واقعہ تو آپ بچپن سے پڑھتے سنتے آ رہے ہیں، میں تو کچھ وہ بات بتاؤں گا نا جو پہلے پڑھی سنی نہیں ہے، تو ایسی بات ہی بتاؤں گا، وہ جو ہر وقت پڑھتے سنتے آ رہے ہیں اس کو ریپیٹ کرنے تو نہیں آیا۔ اب حکم دے دیا کہ سجدہ کرو، سب نے سجدہ کیا، ابلیس نے نہیں کیا۔ اس دن تک وہ ابلیس تھا، شیطان نہیں بنا، اور علم کی بات کر رہا ہوں۔ اس کا منصب کیا تھا؟ معلم الملکوت تھا، فرشتوں میں رہتا تھا، اور سب سے بڑا صاحب علم ابلیس تھا، فرشتوں کا معلم استاد تھا، فرشتوں کا معلم تھا ملائکہ کا، تو سب سے بڑا اس وقت صاحب علم کون تھا؟ ابلیس۔ اس نے سجدہ نہ کیا۔ اب ایک بات ذہن میں رکھ لیں، اللہ پاک نے پوچھا ابلیس سے تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا؟ اس نے کہا انا خیر من خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، فرمایا میں اس کو سجدہ کیوں کروں، میں خود اس سے بہتر ہوں، کیونکہ مجھے تو نے آگ سے بنایا ہے، آدم کو تو نے مٹی سے بنایا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ مٹی نیچے رہتی ہے اور آگ اوپر کو جاتی ہے، اس لیے میں اوپر جانے والا ہوں، یہ نیچے رہنے والا ہے، یہ پست ہے، میں اعلیٰ ہوں، میں اس سے بہتر ہوں، بہتر ہو کر کمتر کو سجدہ کیوں کرتا؟ یہ قرآن ہے، کسی قصہ کتاب کی بات، قرآن کے لفظ۔ تو گویا اس نے دلیل علم سے دی، بولیے اس نے دلیل۔ اور جو بات بتانا چاہتا ہوں، جتنا جملہ شیطان نے بولا اس میں واقعتاً کوئی بات غلط تھی؟ کیا آدم علیہ السلام مٹی سے نہیں بنے؟ کیا ابلیس آگ سے نہیں بنا؟ کیا آگ اوپر نہیں جاتی؟ کیا مٹی نیچے نہیں آتی؟ تو بیان علم کا سارا درست واقعات پر تھا، غلطی اور ٹھوکر کہاں کھائی؟ نتیجہ اخذ کرنا یہ غلط، جو نتیجہ نکالا، واقعہ درست تھا، مشاہدہ اور نتیجہ غلط تھا۔ اس نے کہا کہ میں بہتر ہوں اس سے، تو یہ بات علم کی تھی یا نہیں تھی؟ بولیے، جاننے کی تھی یا نہ جاننے کی تھی؟ یہ بات علم کی تھی۔ اور آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنانا اللہ نے خود بیان فرمایا تھا، اور جب وہ مٹی سے بنائے گئے تو ابلیس بھی دیکھ رہا تھا، فرشتے بھی دیکھ رہے تھے، آنکھوں کے سامنے بنے تھے۔ اور اللہ پاک نے فرمایا تھا انی خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، تو عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ پاک نے فرمایا انی خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، کہ میں ایک بشر، ایک پیکر بشریت بنا رہا ہوں، اور کس چیز سے؟ من صلصال من حمأ مسنون، مٹی کا گارا، سیاہ رنگ کا، بودار، جو پک کر جل کر بودار ہو گیا ہے اور آواز دیتا ہے، اس بودار سیاہ مٹی کے گارے سے میں پیکر بشریت بنا رہا ہوں۔ اب جو بات ذہن میں رکھنے والی ہے، تو اللہ پاک نے آدم علیہ السلام کا ذکر دو حوالوں سے کیا، ایک ان کے ظاہر کے حوالے سے، ظاہر کو پیکر بشریت قرار دیا، اور اس پیکر بشریت کی تشکیل کے کیسے بنا، من صلصال من حمأ مسنون، ہر چیز بیان کر دی، اس طرح بودار سیاہ مٹی کا گارا ہے، اس سے پیکر بشریت بنایا، یہ ظاہر آدم تھا، یہ
ظاہر آدم تھا، بشریت بیان کی تھی، اور پھر فرمایا فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، جب میں اس بشری پیکر کو مکمل کر لوں اور اس کے سارے اوصاف کے اندر توازن پیدا کر لوں اور ان کو اعتدال پر لے آؤں اور یہ مکمل ہو جائے، تو پھر نفخت فیہ من روحی، پھر اس پیکر بشریت کے اندر میں اپنا نور پھونکوں گا، میں اپنا نور پھونکوں گا، روحی اپنی روح پھونکوں گا، اور فرمایا جب اپنے نور کا چراغ باطن آدم میں جلا لوں، ظاہر آدم ہے بشری پیکر اور باطن آدم ہے جس میں اللہ نے اپنے نور کا چراغ پھونکا ہے، فرمایا جب پھونک لوں فقعوا له ساجدین تو سجدے میں گر جائے، یہ بات پہلے فرما دی تھی، یہ حکم ادھر پیکر بشریت دکھایا تھا، ادھر باطن میں اللہ نے اپنے نور کا چراغ دکھایا تھا، ظاہر میں بشریت دکھائی تھی، باطن میں نورانیت دکھائی تھی، اور فرمایا تھا پھر دیکھ کر سجدہ کرنا، اب جب حکم سجدہ ہوا تو فرشتے سجدے میں گر گئے اور ابلیس اکڑ گیا، اس نے کہا میں سجدہ نہیں کرتا، تو دو باتیں ہوئیں، تو پہلی بات تو یہ کہ جب اللہ نے پوچھا ابلیس سجدہ کیوں نہیں کیا، اس نے علم سے دلیل دی کہ سجدہ نہیں کیا، اور اس کی وجہ اور دلیل بولیے یہ ہے، اس نے اپنے عقیدے کی، اپنے مشرب کی، اپنے مسلک کی، اپنے فیصلے کی اور اپنے عمل کی بنیاد علم پر رکھی، ابلیس سے پوچھا سجدہ کیوں نہیں کیا، اس نے علم کی بات کی، رب کائنات نے دھتکار دیا، اب فرشتوں سے پوچھا تم بولو، تو فرشتوں کا جواب قابل توجہ، جواب قابل توجہ، پوچھا تم بولو، آدم علیہ السلام سے اشیاء کے نام بتائے گئے تھے، فرمایا تم بتاؤ یہ نام، انبئونی اسمائے اسمائے ہاؤلا، تم بولو، تم بھی نام بتاؤ، تو فرشتوں نے ہاتھ جوڑ دی، عرض کیا لا علم لنا، مولا سانو تو کچھ بھی نہیں پتا، ہمیں تو لا علم لنا، اس نے علم پر اعتماد کیا، دفع کر دیا گیا، فرشتوں سے پوچھا بتاؤ، جب کہا تم بھی یہ نام بتاؤ، تو بولو عقل مانتی ہے کہ انہیں ایک نام بھی نہیں آتا ہوگا، میں خاص سوال کر رہا ہوں، ہزار ہا اشیاء سامنے رکھی ہوں گی تو فرشتوں کو ان میں سے ایک کا نام بھی نہیں آتا ہوگا، بولو نا، بس 100 چیزوں میں سے 10, 20, 25, 30 نام تو آتے ہی ہوں گے، کچھ آتے ہوں گے کچھ نہیں آتے ہوں گے، ہزار ہا اشیاء میں سے چند سو کے نام آتے ہوں گے، چند سو کے نہیں آتے ہوں گے، ملائکہ تھے، رہتے تھے، اشیاء ان کے سامنے بنی تھی، یہ بات نہیں کہ انہیں کچھ پتا نہ تھا، علم تھا، علم انہیں بھی تھا، علم ابلیس کو بھی تھا، مگر ابلیس نے اپنے مسلک کا مدار علم پر رکھا، اور فرشتوں سے جب پوچھا تم بتاؤ، انہوں نے کہا لا علم لنا، مولا آسانو تو کچھ بھی نہیں پتا، اسی کچھ بھی نہیں جانتے، انہوں نے اپنے مسلک کا مدار علم کی نفی پہ رکھا، انہوں نے اپنے حاصل شدہ علم کی نفی کر دی، ابلیس نے اپنے علم کا اثبات کر دیا، تو علم پر کھڑا ہونے والا مردود ہو گیا، اپنے علم کی نفی کرنے والے مقبول ہو گئے، نقطہ یہ نکلا کہ علم کی بات کرنے والا ایمان سے محروم ہو گیا، ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھا، جو اس کا علم اللہ کی معرفت کا باعث نہ بن سکا، اور علم اپنے علم کی نفی کرنے والے کہ ہم تو کچھ بھی نہیں جانتے، ان کا یہ ادب انہیں ایمان دے، تو ادھر تھا مسئلہ کے علم، مسئلہ کے تنقید، مسئلہ کے جرح، اور پھر اس نے شیطان نے دوسری دلیل دی، اس نے کہا لم اکن اسجد لبشر، پہلا شخص
مخلوقات کی تاریخ میں، اس کائنات کی تاریخ میں پہلا شخص جس نے اللہ کے نبی کے بارے میں بشر کا نعرہ بلند کیا وہ ابلیس تھا۔ پہلا شخص جس نے بشریت کا نعرہ لگایا، اللہ کے پیغمبر کے لیے بشریت کا نعرہ لگایا، ابلیس تھا۔ آدم علیہ السلام کی بشریت تھی، اس نے کہا تھا کہ بشر بنا رہا ہوں۔ لطف کی بات ہے کہ خود کہہ رہا انی خالقم بشرن، بشر بنا رہا ہوں، اور یہی بات ابلیس کہتا ہے تو فرمایا دبا ہو جا بے ایمان، فخرج منہ، باری تعالیٰ تو نے تو کہا ہے بشر، تو میں نے بھی کہا ہے بشر، تو مجھے تو نے فرمایا مردود ہو جا۔ اس نے کہا میں مالک ہوں، جو چاہوں کہوں، جو چاہوں کہوں، تمہیں کس نے اجازت دی کہ زبان پر بشریت لا کر بے ادب اور گستاخ اور جرت مند بن جاؤ؟ جرا کی۔ اس لیے اس نے کہا کہ جب میں انی خالقم بشرم کہتا ہوں، اللہ میں کہتا ہوں، تو اس کا درجہ بلند کرنے کے لیے کہتا ہوں، اور جب تو کہتا ہے تو درجہ گھٹانے کے لیے کہتا ہوں۔ تو ابلیس یہ نعرہ لگا کر اپنے علم کی بنیاد پہ مردود ہوا، اور ملائکہ علم کی نفی کا نعرہ لگا کر ادب کی بنیاد پر مقبول ہو گئے۔ اب یہ جو علم کا نقطہ بیان کیا، یہاں پر ایک حدیث بیان کر، اب اس پر صحابہ کرام کا عمل دیکھتے ہیں۔ کیا دیکھتے ہیں؟ صحیح بخاری کی حدیث، حجت الوداع کا موقع ہے، آقا علیہ السلام حجت الوداع عرفات سے چل کر منا کے میدان میں پہنچے، اور بخاری شریف اٹھائیے، اس کا باب خطبہ منا کا باب پڑھیے، صحیح بخاری شریف میں خطبہ منا۔ تو آقا علیہ السلام نے منا میں آ کے جہاں قربانی دی، وہاں منا میں ایک خطبہ اور ارشاد فرمایا۔ اس خطبہ منا میں آقا علیہ السلام نے اپنے خطاب کے دوران 125,000 صحابہ کا اجتماع ہے، 125,000 اپنے خطبہ منا کے دوران آقا علیہ السلام نے پوچھا بآواز بلند، ای یوم ھذا، صحابہ کرام سن رہے ہیں، 125,000 کا اجتماع، فرمایا آج کون سا دن ہے؟ بولیے، صحابہ کو معلوم نہیں تھا کہ کون سا دن ہے؟ گزشتہ دن 9 ذی الحج تھی، عرفات میں تھے، حجت الوداع کا خطبہ ارشاد ہوا تھا، عرفات سے آئے تھے، رات مزدلفہ گزار کے آج منا میں پہنچے تھے، آج تھی 10 ذی الحج، قربانی کا دن تھا، یوم النہر تھا۔ آقا پوچھتے ہیں ای یوم ھذا، آج کون سا دن ہے؟ تو بولیے نہیں معلوم تھا صحابہ کو کون سا دن ہے، کھڑے ہیں منا میں، کھڑے ہیں قربانی دے رہے، معلوم ہے، مگر معلوم جواب کیا کہتے ہیں؟ 125,000 صحابہ کا اجتماع، عرض کرتے ہیں اللہ و رسول عالم، حضور ہمیں معلوم نہیں، آپ ہی بہتر جانتے ہیں۔ عرض کرتے ہیں آقا اللہ و رسول عالم، اللہ اور اللہ کا رسول ہی بہتر جانتا ہے آقا، وہ فرشتوں والا جواب، قالوا لا علم لنا، مولا ہمیں معلوم نہیں۔ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ معلوم نہیں کون سا دینے، آپ ہی بہتر جانتے ہیں، اندازہ کر لیں، مقام ادب ہے، کوئی کر سکتا ہے اس ادب کے تصور؟ پھر آقا علیہ السلام فرماتے ایو شہرن ھذا، یہ کون سا مہینہ ہے؟ بولیے ہے کوئی بات، کون سا مہینہ ہے؟ صحابہ کو یہ بھی معلوم نہیں، بھائی حج کر رہے ہیں، ذی الحج ہے، ذی الحجہ، 125,000 صحابہ میں کسی ایک زبان سے بھی نہیں نکلا کہ یا رسول اللہ ذی الحج ہے۔ عرفات میں بتا آئے تھے، اگلے دن یہاں پھر بات ہوئی، عرض کرتے ہیں اللہ و رسول عالم، آقا پتہ نہیں، اللہ کا رسول آپ ہی بہتر جانتے ہیں کون سا مہینہ ہے۔ پھر میرے آقا نے شہر مکہ کی طرف ہاتھ اٹھایا، کعبۃ اللہ کی طرف، اور شہر مکہ کی طرف مبارک انگلی کر کے پوچھا ایو بلد ھذا، یہ کون سا شہر ہے سامنے، کون سا شہر ہے؟ نہیں معلوم کہ مکہ ہے، اس میں بھی کوئی شک ہے؟
یہ شہر مکہ ہے. صحابہ نے پوچھا 7,00,000 صحابہ سے, کسی نے جواب نہیں دیا. ہر ایک نے کہا اللہ و رسول و آقا حضور ہمیں نہیں معلوم, آپ ہی بہتر جانتے ہیں کون سا شہر. کبھی کسی نے غور کیا کہ صحابہ کے مقام میں ادب کبھی سمجھنے کی کوشش کرے, کیا صحابہ نو ان کی صحابیت کو اتنا بلند درجہ ملا؟ علم نے دیا, علم نے دیا. ارے صحابہ میں وہ صحابہ بھی تھے جن کو قرآن اعراب کہتا ہے, جن کو در مصطفیٰ پر آ کر آقا کے دروازے پر آواز دینا دستک دینے کا بھی ادب از خود پہلے نہیں آتا تھا, وہ بھی اللہ سکھاتا تھا بھائی آرام کا وقت ہے اونچی آواز سے نہ بلایا کرو. ایسے سادہ لوگ, ہل چلاتے آتے تھے, بکریاں چراتے آتے تھے, کثرت کے ساتھ وہ لوگ تھے جو الف بے لکھنا بھی نہ جانتے تھے. بلازری لکھتا ہے فتوح البلدان میں, جب آقا علیہ السلام نے اعلان نبوت کیا تو 10,00,000 کی آبادی تھی شہر مکہ کی, کاسموپولیٹن مکہ, گریٹر مکہ, مکہ شہر کا بڑا علاقہ, 10,00,000 کی آبادی. صرف 15 آدمی ایسے تھے جو ٹوٹا پوٹا نام اپنا لکھنا جانتے تھے. 10,00,000 کی آبادی میں 15 آدمی نام لکھنا جانتے تھے. علم کا عالم یہ, علم کا عالم یہ تھا. تو وہ صحابی انہوں کو, ان کو جو اتنا بلند درجہ ملا کہ نہ کوئی ابدال ان کے رتبے کے برابر جا سکے, نہ کوئی کتب, نہ کوئی غوث, نہ ساری دنیا کے غوث مل کر ایک صحابی کے مرتبے کے برابر نہ ہو سکیں, تو کیا نہ کوئی محدث, نہ کوئی مفسر, نہ کوئی امام حدیث کا, تفسیر کا, فقہ کا, تاریخ کا ان کے درجے کے برابر نہیں جا سکا, تو کیا ان کا اتنا اونچا درجہ علم سے بنا؟ علم تو بھائی بعد میں آنے والوں کے پاس بہت تھا. صحابہ کرام نے تو نہ صرف کی کتابیں پڑھی تھی, نہ ناف پڑھی تھی, نہ فقہ کی کتابیں پڑھی تھی, نہ تفسیریں پڑھی تھی. ان کا علم تو اتنا ہی تھا جتنا آقا سے, جس کو جتنا سننا نصیب ہو. اور ایسے بھی تھے کہ جن کو آقا کی زندگی میں مجلس ہی ایک بار نصیب ہوئی, اور ایسے بھی تھے, ایسے بھی تھے کہ میدان جنگ ہے, ایک کافر تلوار لے کر آقا علیہ السلام کو شہید کرنے کے لیے آیا ہے, جنگ لڑ رہا ہے مصطفیٰ کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم, اپنی سواری پر ہے, اونٹنی پر, پہچان بھی نہیں, سامنے آمنے سامنے آ گیا, اچانک نگاہ ایک خوبصورت چہرے پہ پڑی, ایک من موہنے چہرے پر پڑی, ایک پیارے پیارے حسین جمیل چہرے پہ نگاہ پڑی, بے ساختہ رک گیا کہ پوچھیں تو صحیح یہ خوبصورت مکھڑے والا ہے کون؟ پوچھا کون ہو تو آقا نے فرمایا محمد رسول اللہ. بس آقا کا نام سنا ہار گیا, بس ہار گیا, دل شکار ہو گیا. وہیں لوگ تو پوچھتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بتا اگر آپ کا کلمہ پڑھ لوں تو کیا دو گے؟ کلمہ پڑھ لوں تو کیا دو گے؟ تھا کافر آیا ہے لڑنے مگر رات دن حضور کے معجزے تو دیکھتا ہے نا, تو ہے کافر مگر کافر ہو کے بھی جانتا ہے کہ کیا دو گے, کہ جو دینا چاہیں دے سکتے ہیں. ہائے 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 اللہ, جو دینا چاہیں دے سکتے ہیں, کیا دو گے؟ میرے آقا نے کہا کلمہ پڑھ لو تو جنت دیتا ہوں, جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اس نے کہا مجھے پڑھا دے کلمہ. اپنی سواری پر بیٹھے کلمہ پڑھ لیا, ابھی نیچے نہیں اترا, کلمہ پڑھا اور پھر آیا کہ اب کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا ہوں, اب جن کا کلمہ پڑھا ان کے جوڑے بھی چوم لوں, قدم بھی چوم لوں. اترنا چاہتا ہے, پاؤں پھسلا سواری سے اترتے ہوئے, نیچے گرا گردن کے بل وہیں شہید ہو. اب جو بات بتانا چاہتا ہوں, اس نے خالی کلمہ ہی پڑھا, بقایا علم اسلام کا کوئی نہیں پڑھا, نماز بھی نہیں سیکھی, پڑھنی تو دور کی بات ہے, غسل بھی نہیں کیا کہ مسلمانوں کے غسل کر لوں, اور سنت کے مطابق ملت ابراہیمی کا عمل کر لوں, غسل کر لوں, نماز پڑھ لوں, روزہ رکھ لوں, حج کر لوں, زکات دے لوں, ایک عمل ارکان اسلام میں سے بھی نہیں کر پایا.
اور کلمہ شہادت بھی نہیں سیکھ پایا سوائے اس ایک کلمے کے جو حضور نے پڑھایا پڑھ لیا، اور نہ کچھ پڑھا نہ کوئی سیکھا۔ وہ جو شہید ہو گیا، حضور کی امت کا کوئی غوث بھی اس کے درجے کے برابر نہیں ہو سکتا۔ اللہ ولایت کے اولیاء اس کے درجے کے برابر نہیں پہنچتے، تو بولیے اس کو اس درجے پر کس نے پہنچایا؟ کسی علم نے پہنچایا؟ کسی عمل نے پہنچایا؟ نہ تو ابھی اس کے پاس علم کی الف بے آئی ہے، اور ایک عمل بھی اس کی زندگی میں نامہ اعمال میں ابھی نہیں آیا، درجہ مل گیا۔ تو پتہ چلا پہلی بات تھی کہ ایمان علم سے نہیں آتا، ایمان عمل سے نہیں آتا۔ اب میں نے بات کی کہ صحابیت کا درجہ بھی نہ ان کو ان کے علم سے ملا، نہ ان کو ان کے کسی عمل سے ملا۔ تو پھر اس درجے پر کس نے پہنچایا؟ ایک نگاہ بر رخ یار، اللہ دیدار مصطفیٰ، نگاہ عشق سے، نگاہ ایمان سے مصطفیٰ کا چہرہ تک لیا، بس ایک نگاہ نے اسے کتب و غوثوں سے بلند کر دیا۔ واہ واہ۔ تو بات یہ کر رہا تھا کہ ایمان، وہ جو صحابہ کرام کی بات حدیث بتا رہا، تو سب نے کہا یا رسول اللہ، شہر مکہ کا پوچھا، ایو شہر ایو بلدن، عرض کی آقا معلوم نہیں کون سا، آپ بھی بہتر جانتے۔ تو جب صحابہ نے یہ حدیث آگے روایت کی تو تابعین نے ان سے پوچھا، بھئی آپ کو پتا تو تھا، یہ بھی پتا کہ یوم النحر قربانی کا دن ہے، 10 ذی الحج، یہ بھی پتا تھا کہ ذی الحج کا مہینہ ہے، یہ بھی پتا تھا کہ شہر مکہ ہے، جب آقا علیہ السلام پوچھ رہے تھے تو تم نے جواب میں بتا کیوں نہ دیا کہ آقا ہاں شہر مکہ ہے، آقا یہ ذی الحج ہے، آقا 10 ذی الحج ہے، جب آپ نے پوچھا تو تم نے بتایا کیوں نہیں؟ قربان جائیں صحابہ کرام آپ کی معرفت پر، آپ کے ادب پر۔ تو صحابہ کرام کہتے ہیں، بخاری شریف میں ہے، اٹھا کے دیکھیے، صحابہ نے کہا ہاں پتا تھا، سب کچھ جانتے تھے، علم تھا، مگر بتایا اس لیے نہیں، کہا حضور معلوم نہیں، آپ جانتے ہیں، اس لیے نہیں کہ معلوم نہیں، یار کا منشا تھا، معلوم نہ تھا، مکہ شہر کا نام معلوم تھا، مگر یار کا منشا معلوم نہ تھا۔ اگر ہم کہہ دیتے کہ یہ شہر مکہ ہے، خدا جانے یار کہہ دیتا نہیں مدینہ، تو خدا کی قسم اس دن سے مکہ کا نام بدل جاتا۔ ہم کہہ دیتے ذی الحج ہے، حضور کہہ دیتے نہیں حرم ہے، اس دن سے نام بدل جاتا۔ ہم کہہ دیتے 10 تاریخ ہے، مصطفیٰ کہہ دیتے نہیں 15 ہے، تاریخ بدل جاتی۔ اس لیے ہمارا اعتبار نہ کسی تاریخ پر، نہ شہر پر، نہ مکہ شہر کے نام پر، ہم تو کسی شہر کو نہیں جانتے، بس مصطفیٰ کو جانتے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی۔ موضوع وہی چل رہا ہے کہ ایمان علم سے نہیں آتا، اور علم کی تو ملائکہ نے بھی نفی کر دی تھی، جانتے ہوئے کہہ دیا تھا لا علم لنا، مولا سانو کچھ پتا۔ اور صحابہ کرام 125,000 صحابہ نے جانتے ہوئے عرض کر دیا تھا اللہ و رسول و عالم، آقا آپ ہی جانتے ہیں، ہمیں کچھ پتا نہیں۔ تو پتا چلا کہ علم سے نہیں آتا ایمان، عمل سے آتا، عمل سے بھی نہیں آتا۔ بڑے بڑے عمل والے دوزخ جائیں گے، آقا علیہ السلام نے صحیح بخاری میں حدیث پاک ہے، صحیح بخاری اور ساتھ مسلم شریف متفق علیہ حدیث، آقا علیہ السلام نے ایک دن قسم کھائی، فرمایا اس رب کی عزت کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اپنے عمل کے باعث کوئی شخص جنت میں نہیں جائے گا۔ اٹھا کے دیکھیے، متفق علیہ حدیث ہے بخاری مسلم، 3 بار فرمایا خدا کی قسم کوئی شخص کو اس کا عمل جنت نہیں لے جائے گا۔ تو عمل کا تو یہ حال ہے، علم پہ اترانے والے سمجھ لیں کہ علم کا حال کیا ہے،
عمل پہ اترانے والے، سمجھنے کہ عمل کا حال. آقا نے فرمایا کسی شخص کو عمل جنت میں نہیں لے جائے گا. تو صحابہ کرام نے پوچھا، آگے قابل توجہ ہے یہ بات، پوچھا یا رسول اللہ کیا آپ کا عمل بھی؟ آقا کیا آپ بھی؟ فرمایا نا عمل سے کوئی جنت میں نہیں جائے گا. اتنی حیرت ہوئی کہ بالآخر پوچھا آقا کیا آپ کے عمل کے بارے میں بھی یہی؟ فرمایا ہاں، میں بھی عمل کے بارے میں. اس کی آقا پھر کیا لے جائے گا؟ فرمایا صرف اللہ کا فضل، صرف اللہ کا فضل. تو عمل اڑ گیا. اگر فضل نہیں تو نہ عمل کام میں آیا نہ علم کام میں آیا. تو بات یہ سمجھ میں آئی کہ معاملہ کچھ اور ہے، معاملہ کچھ اور ہے. وہ فضل کیسے آتا ہے؟ کچھ اور معاملہ ہے. تو عمل سے اگر ایمان آتا تو عمل والے کوئی خارج از ایمان نہ ہوتے. حدیث پاک میں ہے اور بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بخاری اور مسلم کی متفق علیہ. میں کوئی ایک حدیث بھی کمزور نہیں دے رہا ہوں اور کوئی ایک حدیث بھی بخاری مسلم سیاستہ سے باہر کی نہیں دے رہا ہوں، متفق علیہ حدیث. آقا علیہ السلام مال غنیمت تقسیم کر رہے ہیں، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، تو آپ اپنی نگاہ بصیرت سے ہر ایک کی ضرورت دیکھتے تھے کہ کس کی ضرورت زیادہ ہے کس کی کم ہے، تو اس کی ضرورت کے مطابق عطا فرما رہے تھے، کسی کو زیادہ کسی کو کم، ہر ایک کو برابر نہیں دے رہے تھے. ایک شخص اٹھا، عبداللہ اس کا نام تھا، ذوالخویصرہ تمیمی. وہ ایک شخص اٹھا، اس نے معاذ اللہ کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم عدل کریں، آپ عدل نہیں کر رہے. آقا نے فرمایا بدبخت، اگر میں عدل نہیں کروں گا تو کائنات میں اور کون عدل کرے؟ اللہ، مجھ سے بڑھ کے بھی کوئی امین؟ آسمانوں کی امانت میرے پاس آتی ہے، صبح و شام آسمان کی غیب کی خبریں میرے پاس آتی ہیں. اس نے کہا اتق اللہ، جب یہ بات کی نا، آسمانوں کی خبریں صبح و شام میرے پاس آتی ہیں، امان. فرمایا اللہ سے ڈرے، حضور کو کہتا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ کا ڈر سنا رہا. اس سے یہ پتہ چلتا ہے، جب وہ کہتا ہے نا اتق اللہ، اللہ سے ڈرے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کے مغز میں غلط توحید کا کیڑا گھسا ہوا تھا، غلط توحید کا کیڑا گھسا ہوا تھا. پیغمبر کو بھی کہتا اتق اللہ، اللہ سے ڈرو. اس بدبخت کو نہیں پتا کہ اللہ سے ڈرنا سکھایا کس نے ہے اور اللہ کا اللہ ہونا بتایا کس اللہ سے ڈرو، اللہ کا ہونا بتایا کس نے ہے اور اللہ کا ڈر سکھایا کس نے، حضور کو سبق دیتا. اور یہ بات کہہ کر حضور علیہ السلام کی طرف پشت کر کے چل پڑا، گستاخی کی، بے ادبی کی، پشت کر کر. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلال میں آ گئے. پھر ایک حدیث میں ہے خالد بن ولید جلال میں، تلوار نکال لیا، اس کی آقا اجازت ہو تو اس بدبخت منافق کا سر قلم کر دیں. آقا نے فرمایا نہیں، نیا نیا وقت تھا، اسلام مدینے کا دور تھا، لوگ کہیں گے آپس میں ایک دوسرے کو مسلمان قتل کرنے لگے، روک دیا. مگر آقا نے فرمایا اس کو دیکھ لو، اس کی شکل و صورت پہچان لو. اور حدیث کے الفاظ پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا ان من ذئذئہ قوم وفی روایت یخرج فی آخر الزمان قوم من ذئذئہ، اس کی نسل میں سے آخری زمانے میں قوم پیدا ہوگی، یقرؤون القرآن لا یجاوز حناجرہ، قرآن بڑی کثرت سے پڑھیں گے مگر قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا. اور فرمایا عمل اتنے کریں گے، علم کی بات کر چکا، اب میں نے عرض کیا، اب عمل پر آتے ہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا ان احدکم لیحکر صلاتہ ما صلاتہ وسیامہ ما سیامہ یمرکون من الدین کما یمرک السام من الرمی، فرمایا اتنی نمازیں پڑھیں گے
صحابہ کرام کی مجلس ہے، ان سے کہا کہ تم میں سے تم لوگ اپنی نمازیں ان کی نمازوں کے مقابلے میں کم جانو گے، حقیر جانو گے، اتنے روزے رکھتے ہوں گے کہ تمہیں اپنے روزے ان کے روزوں کے مقابلے میں حقیر اور کم نظر آئیں گے، اتنا قرآن پڑھیں گے۔ اور فرمایا کہ زبان سے قولہم خیر البریہ، سب سے اعلیٰ کلام قرآن ان کی زبان پر ہوگا، عمل تم سے زیادہ ہوں گے، نماز زیادہ ہوگی، روزہ زیادہ ہوگا، قرآن کی تبلیغ زیادہ ہوگی، تلاوت زیادہ ہوگی۔ تو آپ نے دیکھا کہ فرمایا عمل صحابہ کو فرما رہے ہیں تم سے بھی زیادہ ہوگا، ہماری بات نہیں کر رہے، اللہ اللہ ہماری بات نہیں فرما رہے۔ فرمایا ان احدکم، اے میرے صحابیو تم میں سے کوئی شخص بھی لے لو، ان کی نمازیں اس سے زیادہ ہوں گی، روزے زیادہ ہوں گے، تو عمل صحابہ کے عملوں سے بھی زیادہ کریں گے، ڈھیر عملوں کا اتنا ہوگا۔ مگر فرمایا ان سارے اعمال کے باوجود وہ دین اور ایمان سے اور اسلام سے اس طرح خارج ہوں گے جس طرح تیر شکار سے خارج ہو جاتا ہے، اور خون کا ایک قطرہ بھی اس کی نوک پہ نہیں رہتا، ایمان سے خارج ہو جائے۔ اور پھر فرمایا کہ آخری زمانے میں وہ قوم نکلے گی، اور فرمایا دجال کے آنے تک ہر دور میں بڑے بڑے عمل کرنے والے اور قرآن کا نام لینے والے اور عمل میں زیادتی کرنے والے ایسے لوگ ہر دور میں نکلتے رہیں گے، نکلتے رہیں گے، مگر ایمان اور اسلام اور دین سے خارج ہوں گے۔ صحابہ کرام نے پوچھا آقا کوئی ان کی پہچان فرما دیجئے کیا ہوگا، فرمایا پہچان ان کی ہوگی التحلیق، سر منڈوائیں گے، کثرت کے ساتھ سر منڈوائیں گے، یہ ان کا شعار ہوگا۔ یہ بخاری شریف کی حدیث، مسلم شریف، پھر ترمذی میں، ابو داؤد میں، ہر کتاب میں۔ اب جو بات اس میں سے سمجھانا چاہتا ہوں، تو آپ نے دیکھا آقا علیہ السلام نے بطور خاص ان کے عملوں کا ذکر بولیے کیا کہ عمل بڑے ہوں گے، عمل، وہاں علم بڑا تھا ابلیس کے پاس، مگر علم اسے، اس کا ایمان بچا نہ سکا، یہاں عمل بڑے ہوں گے، عمل کا انبار ہے اور عام صحابہ سے بھی بڑھ کر عمل ہے، مگر اتنا انبار اور ڈھیر عملوں کا ان کے ایمان کو نہیں بچا سکا۔ فرمایا ایمان سے خارج ہو جائے۔ پھر اگلی حدیث آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ایک اور حدیث فرمایا، یاتی علی الناس زمان یجتمعون الناس فی المساجد ولیس فیہم احد مؤمن، فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا میری امت پر کہ لوگ مسجدوں میں جمع ہوں گے، مسجدوں میں بیٹھیں گے، کس لیے آتے ہیں مسجد میں بولیے، بھئی نماز اور عبادت کے لیے آتے ہیں نا۔ آقا فرمایا یاتی علی الناس زمان یجتمعون الناس فی المساجد، مسجدوں میں اجتماع کریں گے، آئیں گے نمازوں عبادتوں کے لیے مسجدوں میں بیٹھیں گے، مگر فرمایا لیس احد منہم مومن، خدا کی قسم ان میں مومن ایک بھی نہیں ہوگا، اور عمل بھی ایمان کو نہ لاتا ہے نہ بچاتا ہے۔ ارے ایمان پہلے ہو تو علم بھی قبول ہوتا ہے اور عمل بھی قبول ہوتا ہے، ایمان پہلے ہو تو پھر علم بھی قبول ہوتا ہے اور بولیے عمل بھی قبول ہوتا ہے، مگر ایمان لانے اور بچانے کا ذریعہ نہیں بنتا علم و عمل۔ تو پتہ چلا کہ ایمان کے لیے نہ علم شرط ہے نہ عمل، تو پھر سوال پیدا ہوا کہ پھر ایمان ہے کیا؟ تو دوستو اس بات کو زندگی بھر پلے باندھ لیں، اور قرآن اور حدیث کے پورے اور اسلام کی کل تعلیمات کا نچوڑ بتا رہا ہوں کہ ایمان نہ علم کا نام ہے، ایمان نہ عمل کا نام ہے، ایمان فقط نام ہے مصطفیٰ کی محبت اور ادب۔ اللہ اللہ ایمان نام ہے مصطفیٰ کی محبت اور مصطفیٰ کے ادب کا، ان پڑھ ہو اور ادب مصطفیٰ کا ہو عرشوں پر بٹھایا جائے گا۔
بے عمل ہو، اگلی بات بتا رہا ہوں، بے عمل ہو مگر محبت و ادب مصطفیٰ رکھتا ہو، خدا کی قسم بالآخر جنت پہنچایا جائے گا۔ اللہ، میں یہ نقطہ آپ کو علمی طور پہ سمجھا دوں، ایک طرف مسلمان ہے مسلمان، ایک طرف لاکھوں کروڑوں اعمال صالحہ اور عبادات کا ڈھیر ہے، ساری زندگی اس نے حج کی ہے، ہر سال ایک شخص نے سینکڑوں عمرے کیے، سینکڑوں کی تعداد میں ہر سال قربانی دے، صدقہ اور خیرات کرے، ہزار ہا کی تعداد میں مسجدیں بنا دے، عمر بھر تبلیغ کرے، تہجد پڑھے، نفل پڑھے، نمازیں پڑھے، روزے رکھے، صائم الدہر، روزہ کوئی قضا نہ کرے، ہر روز روزہ رکھے، قائم اللیل ہو، ہر رات کھڑا ہو، ساری رات مصلی پہ کھڑا رہے، اور یہ جو عمل ہیں یہ خوارج کے سے، یہ جب خوارج نے حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ کے خلاف خروج کیا تو عبداللہ ابن عباس بیان کرتے ہیں اور کئی اور صحابہ بیان کرتے ہیں کہ سیدنا مولا علی المرتضیٰ نے ان صحابہ کو ان کے خلاف مذاکرات کے لیے اور بالآخر جہاد کے لیے بھیجا کہ جاؤ مذاکرات کرو، کیونکہ ان کے لیے حکم ہے، حضور نے فرمایا تھا فقتلو، قتل کر دو ان خوارج کو، صحابہ کہتے ہیں ہم مذاکرات کے لیے گئے اور ہم نے دیکھا ان کو نماز پڑھتے ہوئے، ہمارے دل گھبرا گئے، ہم نے کہا اتنی انہماک اور ذوق و شوق سے طویل قیام اور طویل سجدوں کے ساتھ نماز پڑھنے والے کافر ہو سکتے، ان پر تلوار چلائیں گے، ان کا قرآن کی تلاوت کرنا دیکھا دل دہل گئے، اور ہم نے مولا علی المرتضیٰ سے عرض کیا کہ حضور ان کی نمازیں، ان کا سچ بولنا، ان کا عمل، ان کی تلاوت قرآن اور ان کا ظاہر کا تقویٰ، یہ سب کچھ دیکھ کر ہمیں شک ہو گیا ہے کہ کیا ان کے خلاف تلوار چلائی جائے، فرماتے ہیں خدا کی قسم، صحابہ کہتے ہیں ہم متزلزل ہو گئے تھے خوارج کے ظاہری اعمال اور عبادات کا حال دیکھ کر، متزبزب ہو گئے تھے، اگر مولا علی المرتضیٰ ہمارا ایمان نہ بچا لیتے، انہوں نے ہمارا حال دیکھا، تزبزب تزلزل دیکھا، شک میں پڑا ہوا دیکھا، تو بتایا خدا کی قسم یہ سب کچھ میں نے مصطفیٰ سے سنا تھا کہ اعمال ایسے ہوں گے مگر دین سے خارج ہوں گے، جب تمہیں ملیں تو قتل۔ کہتے ہیں مولا علی شیر خدا کا یہ فرمان حضور کی حدیث کا نقل کرنا سن کر ہم پھر جم گئے، اب ان سے بڑھ کے بھی اعمال ہوں گے کسی، اور یہ خوارج اعمال اتنے تھے، اعمال اتنے تھے، حدیث پاک میں آقا علیہ السلام نے فرمایا الخوارج کلاب النار، خارجی دوزخ کے کتے، حدیث بتائی نہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا، یہ کسی عالم دین کا فتویٰ نہیں بتا رہا ہوں، حدیث نبوی، فرمایا الخوارج کلاب النار، یہ خوارج دوزخ کے کتے ہوں گے، ہم شر الخلق والخلیقہ، یہ ساری مخلوق کے بدترین افراد ہوں گے۔ تو آپ نے دیکھا کہ اعمال اتنے کہ صحابہ کرام میں سے بھی کچھ لوگ متزلزل ہو گئے ہیں اور حال یہ، اعمال یہ، اور حال فرمایا دوزخ کے کتے ہیں، قتل کر دو۔ اب اس بات کو ذہن میں رکھیں، اب آپ کو ایک اور اینگل سے سمجھاتا ہوں، تو آ جائیے، ایک شخص نے عمر بھر اعمال کیے، عبادتیں کی، صدقات کیے، خیرات کیے، حسنات کی، فرائض واجبات سنن سب کچھ ادا کیا، پہاڑوں کی چوٹیوں سے اوپر اعمال بڑھا دیا ایک طرف، اور پھر کیا کیا، ایک جملہ ایک دن فقط آقا کی گستاخی کا بول دیا، صرف ایک دن، کیا ایک جملہ گستاخی کا بول دیا، چلو آگے چلتا ہوں، گستاخی کا بھی نہیں بولا، گستاخی کا جملہ بھی نہیں بولا، کیا کیا، حضور کی مجلس میں بیٹھا تھا اور اونچی آواز سے بول پڑا،
آواز اونچی ہو گئی، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا فوق صوت النبی ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. ایک آواز بارگاہ مصطفیٰ میں اونچی کر دی، گستاخی ہو گئی. اب جو بات سمجھانا چاہتا ہوں گوجرانوالا کے عظیم فرزندان اسلام، اس نقطے کو سمجھے، گستاخی کو 10, 20, 50, 100, 200, 1000, 10,000 گستاخیاں نہیں کی، گستاخی ایک کی ہے صرف، گستاخی ایک کی ہے، اور اعمال عبادات لاکھوں کروڑوں کی حساب سے اس کے پاس. ذرا دونوں کا موازنہ کریں، بے ادبی مصطفیٰ کی ایک دن ایک بار کی، اعمال صالحہ عبادات عمر بھر کی. بولو وہ ایک دن کی گستاخی اعمال کے اوپر چھا جائے گی یا اعمال چھا جائے گی؟ فرمایا ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اگر ایک ہلکی سی گستاخی میرے حبیب کی بارگاہ میں کر دی، فرمایا مجھے اپنی عزت کی قسم تمہارے سارے اعمال اکارت جائیں گے، برباد کر دیے جائیں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک بے ادبی نے اس کی نمازیں برباد کر دی، عمر بھر کے روزے برباد کر دیے، حج برباد کر دیے، صدقات اور خیرات زکاتیں برباد کر دی، کل اعمال صالح حسنات برباد کر دی ایک گستاخی. اور حضور کا گستاخ ہو گیا، سارے اعمال سمیت دوزخ میں جائے گا، اور حضور کی گستاخی کر کے اسے دنیا کی کوئی طاقت جنت میں بٹھا نہیں سکتی. یہ بات اب میں بڑی خاص بتانے والا ہوں، ایک گستاخی کرنے والے کو دنیا کی کوئی طاقت اسے دوزخ سے بچا نہیں سکتی، دوزخ سے سارے اعمال کے باوجود دوزخ میں جائے گا ایک گستاخی کے عوض. اور اب دوسری طرف آتا، ایک عمل بھی نہیں کیا ایک شخص نے، صرف کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، بس ایک کلمہ پڑھا، آقا کا ایمان لایا، اور زندگی میں ایک عمل بھی نہیں کیا. ایک عمل بھی نہ کرنے والا، نماز نہیں پڑھی، تارک کے صلات ہوا نماز نہیں پڑھی فاسق ہو گیا، روزہ نہیں رکھا فاسق و فاجر ہو گیا، چوری کی ڈاکہ زنی کی فاسق و فاجر ہو گیا، چوری کی ہاتھ کاٹے جائیں گے، بدکاری کی سنسار کیا جائے گا، ڈاکہ کیا مارا جائے گا، قتل کیا قتل کا بدلہ قتل ہوگا، ہزار ہاتھ گناہ کی یہ جہنم جائے گا، گناہوں کی سزا پائے گا. مگر چونکہ ایمان ہے، چونکہ گستاخی نہیں کی، ساری سزا بھگت کر اللہ کی عزت کی قسم بالآخر جنت جائے گا، بالآخر جنت جائے گا. عمل ایک بھی پلے نہیں، عمل ایک بھی پلے نہیں، مگر مومن ہے، کلمہ گو ہے. میرے آقا نے فرمایا اسے ہمیشہ جنت میں روک کوئی نہیں سکتا، بالآخر جنت میں جائے گا، اور کروڑوں عمل کیے نیک، کوئی عمل نہ چھوڑا، حد کر دی ایک گستاخی کی، اسے جنت میں جانے کی اجازت کوئی نہیں دے سکتا. اب میری بات کی سمجھ آئی ہے؟ تو گویا عمل نہ کرنے والا، کیا عمل نہ کرنے والا فاسق ہے، کافر نہیں، فاسق ہے، عمل میں کمی رہ گئی فاسق ہے، بولیے کافر نہیں. اگر ادب مصطفیٰ میں کمی رہ گئی کافر ہے فاسق نہیں. ہائے ہائے اللہ، بات کو سمجھے، عمل کیے ادب میں کمی رہ گئی تو کافر ہے، اور اگر عمل میں کمی رہ گئی تو کیا ہے؟ فاسق ہے، کافر نہیں. ہر فاسق کو بالآخر جنت جانا ہے، اور کافر کبھی جنت نہیں جا سکتا. تو اللہ رب العزت نے مصطفیٰ کی محبت اور ادب کو ایمان بنایا، باقی ہر علم اور عمل کو اس کے تابع کیا، اس کے تابع کیا. لہذا حضور کی محبت ادب پھر محبت ہو تو خود بخود آ جاتا ہے،
حضور کی محبت ایمان، بولی آقا علیہ السلام کی محبت ایمان ہے. حدیث پاک میں ہے، حضرت ابو ذر روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام ایک دن لیٹے اٹھ کے بیٹھ گئے، فرمانے لگے، صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے، فرمایا من قال لا الہ الا اللہ داخل الجنہ، فرمایا جس نے میرا کلمہ پڑھ لیا جنت جائے. اب میں آگے حدیث کو ذرا عمدن مختصر کر کے بتا رہا ہوں. تو صحابہ نے پوچھا یار نبی صاحب چوری ڈاکہ بھی کرتا پھر؟ صحابہ نے پوچھا، فرمایا نام انسان آبا انسان، ہاں کرتا پھر کرتا پھر. صحابہ نے پھر پوچھا یا رسول اللہ یہ کچھ بھی کرتا پھر؟ فرمایا ہاں پھر بھی جنت میں جائے. صحابہ نے تیسری بات پوچھا، ابو ذر کہتے ہیں آقا یہ کچھ بھی کرتا پھرے تب بھی؟ فرمایا خدا تمہاری ناک کو خاک آلود کرے، میں جو بتا رہا ہوں پھر بھی جنت میں جائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، اہل علم علماء حدیث پڑھیں، بخاری اور مسلم پڑھیں، سیاست پڑھیں، حدیث مصطفیٰ سے دین سیکھیں کہ آقا نے کیا فرمایا. تو آقا نے فرمایا دیکھ لو عمل جتنے بھی خراب ہیں وہ خراب عمل اسے دائمی دوزخ میں نہیں رکھ سکتے، جنت جائے گا بالآخر. اور عمل بے پناہ ہیں اور بے ادب ہے مصطفیٰ کا، وہ سارے اعمال مل کر اسے کبھی دوزخ سے نکال نہیں سکتے، دوزخ سے نکال نہیں سکتے. ارے اگر یہ بات ہوتی تو پھر اگلی بات سنیں، اگر بخشش فقط عمل سے ہونی ہوتی تو مصطفیٰ کو گناہگار امت کے لیے شفاعت نہ دی جاتی. شفاعت کن کو کن کے لیے دی؟ مصطفیٰ کو گناہگاروں کے لیے دی، جن کے عمل کی کمی رہ گئی وہ حضور کی شفاعت سے پوری ہو جائے. اللہ کی عزت کی قسم، کوئی شخص عمر بھر ایک حدیث پڑھ دے، دکھا دے، بتا دے، ایک حدیث ضعیف سے ضعیف تر ہی کیوں نہ ہو، ضعیف سے ضعیف تر ہی کیوں نہ ہو تو مان لوں گا، ضعیف ہو تب بھی مان لوں گا. ایک حدیث دکھا دے جس میں یہ ہو کہ کوئی شخص حضور کا بے ادب اور گستاخ ہو مگر اپنے اعمال اور عبادتوں کی کثرت کی وجہ سے گستاخی معاف ہو جائے گی اور جنت میں جائے گا، ایک حدیث نہیں ملتی. ادب میں کمی رہی تو کوئی شے اسے جنت میں نہیں لے جا سکتا، اور عمل میں کمی رہی تو مصطفیٰ خود ہی اس کو لے جانے والے. سبحان اللہ، محبت کے باعث. کیا صلی اللہ علیہ وسلم بخاری شریف کو، مسلم شریف، سیاستہ، ہر کتاب باب و شفاعت کو اٹھائیے. اور جو حدیث اب بتا رہا ہوں یہ بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں قیامت کا دن ہوگا، میں سجدہ ریز ہوں گا. پہلے تو اس سے پہلے حدیث مسلم شریف، آقا علیہ السلام ایک دن رو پڑے، آنسو آ گئے. کیا آنسو آ گئے؟ رو پڑے. اللہ پاک نے فرمایا جبرائیل جلدی جلدی جا، میرے محبوب سے پوچھ کیوں رو رہے. اللہ آئے آئے. اور حدیث کے لفظ ہیں فاسأل عنہ وہو اعلم، حدیث کے لفظ ہیں جا جبرائیل پوچھ محبوب کیوں رو رہے ہیں، اور ساتھ ہی فرمایا حالانکہ وہ خود جانتا ہے کیوں، حالانکہ وہ خود زیادہ جانتا ہے، مگر پوچھا جبرائیل جا پوچھ کیوں روتے ہیں میرے حبیب. جبرائیل امین نے آ کے پوچھا آقا اللہ پاک نے بھیجا ہے، یہ پوچھتے محبوب کیوں رو رہے ہیں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا امتی امتی، جا کہنا مولا امت کا غم رولا رہا ہے، امت کا غم رولا رہا ہے، ان کی بخشش کے لیے رو رہا ہوں. جا کے اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کیا
اللہ پاک نے فرمایا جبرائیل پھر واپس جا، پھر واپس جا اور جا کے بتا میرے حبیب اللہ نے فرمایا انا سنردی کفی امت، محبوب رو نہیں، ہم آپ کی امت کے بارے میں آپ کو راضی کر دیں گے. ہائے ولا نوزی، آپ کو راضی کر دیں گے، اور اگلی بات ولا نسوق، محبوب آپ کو امت کے بارے میں تکلیف نہیں ہونے دیں گے. ہائے امت کے بارے میں کوئی تکلیف، کوئی بوجھ نہیں آنے دیں گے. ولا سوف یعطیک ربک فترضى، اور اتنا اتنا کرم کریں گے محبوب کہ تو راضی ہو کے خود فرمائے گا مولا میں راضی ہوں. فترضى، جب تیری رضا ہوگی تو اس وقت بس کریں گے اپنا اپنا کرم. گویا خاص بات ہے، ولا سوف یعطی، ان قریب اللہ آپ کو اتنا عطا کرے گا اور عطا کرتا جائے گا. ربو کا فتردا، تا آ کے آپ راضی ہو جائیں گے. تو گویا اس آیت کریمہ کی اگر آپ تجزیہ کریں، تفسیری تجزیہ، تو دو باتوں کا بیان ہے، یوتی اور فتردا، اللہ کی عطا اور مصطفیٰ کی رضا، دو چیزوں کا ذکر ہے. اور تجزیہ اس آیت کی تفسیر کا یہ بتاتا ہے کہ عطا خدا عمل ہے. ولا سوف یعطی، یہ اللہ کا عمل ہے، فعل خدا ہے. فتردا، یہ اس کا ہدف اور مقصد ہے. تو فرمایا محبوب میرا عطا کرنا عمل ہوگا، تیری رضا اس کا مقصد اور نتیجہ ہوگا. جب تک تیرے رضا کی منزل نہ مل جائے میری عطا جاری رہے گی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سیدی مرشدی. سبحان، تو فرمایا جبرائیل بتا دے محبوب رو نہیں، انا سنردی کفی امتک، آپ کی امت کی خاطر ہم آپ کو راضی کر دیں گے. راضی کیسے کریں گے؟ آقا فرماتے جنت کا سما، قیامت کا دن سما، اور آقا علیہ السلام فرماتے ہیں میں سجدے میں گر جاؤں گا. اللہ پاک فرمائے گی ارفع راسک سل تو اتا وشفا تو شفا، حبیب اپنا سر تو اٹھا، اپنا سر تو. یہ تو لفظی ترجمہ ہے، جب سجدے میں کوئی ہوتا ہے تو چہرہ بھی نیچے ہوتا ہے نا، چہرہ نیچے ہوتا ہے، اور کہنے والا کہتا ہے ذرا سر اٹھا، لفظی ترجمہ ہے. اور ایک اس کا عشقی ترجمہ ہے. سبحان اللہ، کیا عشقی ترجمہ؟ لفظی ترجمہ تو ہے ارفع راسک محبوب سر اٹھا، عشقی ترجمہ ہے محبوب ذرا مکھڑا دکھا. اللہ محبوب ہماری طرف تک تو صحیح، اسی طرح تکنا جس طرح مدینے میں نماز کی حالت میں تکا تھا. قد نرا تقلب وجهك في السماء، تیرا تکنا تھا، ہم نے قبلے اور کعبے ہی بدل دیے. اللہ فلنولینک قبلۃ ترضاها، حبیب اگر تو راضی نہیں ادھر، اور تو مکہ کعبہ والے قبلے کو کعبہ قبلہ بنانا چاہتا ہے، تو محبوب ہمیں کیا غرض ہے قبلوں سے، یہ تو سب کچھ ہے ہی تیرے لیے. جس پہ تو راضی ہے اسی کو قبلہ بنا. ارے سوچو، رضا مصطفیٰ، قبلے مصطفیٰ کی رضا پہ بنتے ہیں، سمتیں مصطفیٰ کی رضا پہ بنتی ہیں، ایمان مصطفیٰ کی رضا پہ بنتا ہے، قبولیت مصطفیٰ کی رضا پہ بنتی ہے، جنت مصطفیٰ کی رضا پہ آتی، بخشش مصطفیٰ کی رضا پہ آتی، اور خدا کی قسم خدا مصطفیٰ کی رضا سے ملتا ہے. تو آقا نے فرمایا حکم ہوگا محبوب ذرا مکھڑا دکھا، سر اٹھا، میں سر اٹھاؤں گا. پھر اللہ پاک فرمائیں گے سال محبوب مانگ، آج میری عطا تیرے مانگنے کے انتظار میں، میری عطا منتظر ہے، تو کچھ لب تو ہلا. وشفا تو شفا، محبوب تو شفاعت کر، سارے قانون منسوخ کر دوں گا. ہائے تو سفارش تو کر، ہر شے پھیر دوں گا. سفارش کیا ہے؟ نامہ اعمال، نامہ اعمال تلے میزان پر، نیک عمل تھوڑے تھے، گناہ زیادہ تھے،
قانون اور عدل کا فیصلہ تھا دوزخ بھیجو، اس پر شفاعت آ گئی. وشفا تو شفا، محبوب تو سفارش کر، کیا ہوا اگر میزان پہ ہار گیا تھا، میں قانون بدل دوں گا. اگر پل صراط نہیں گزر سکا، پھسل گیا، تو لب تو ہلا، یہ پل صراطیں بھی چھوڑ دوں گا محبوب، عدل چھوڑ کے فضل کر دوں گا، تیرے لب ہلے. انا سنردی، تو کہتا جا میں کرتا جاؤں گا. یہ قانون تیرے تابع ہیں محبوب، تو ان کے تابع، تو ان کے تابع نہیں ہے. یہ قانون لوگوں کے لیے بنائے ہیں مصطفیٰ میرے حبیب، لوگوں کے لیے بنائے ہیں، اور یہ نظام عدل کا حصہ ہے. اور جب تیرے لب ہل جائیں گے محبوب، تو عدل کو ہٹا دوں گا، فضل کا قانون آ جائے گا، اور فضل میں کوئی پوچھ ہی نہیں سکتا مجھ سے کیا کر رہے ہیں. آپ سمجھے ہیں نا؟ وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ، اگر گناہ کر لیا، ظلم کر لیا جانوں پر، تو گناہگارو اگر ظلم کر بیٹھے ہو جانوں پر، تو میرے حبیب کی بارگاہ میں آ جاؤ. واستغفر اللہ، اور آ کے اللہ سے معافی مانگو. واستغفر لهم الرسول، اور پھر ان کے لیے رسول بھی سفارش کرتے، بھئی معاف اگر اللہ نے کرنا ہے، کیا اللہ نے کرنا ہے، تو جاؤکا کی شرط کیوں؟ اسی گجرانوالہ کی، اسی محلے کی مسجد میں جا کے اللہ سے معافی مانگو، اپنے گھر میں ہی مصلی پہ بیٹھ کے مانگ لیں. اللہ فرماتا ہے جہاں بھی مجھے پکارتے ہو میں، انی اجیب دعوت الداع اذا دعان، جہاں کوئی پکارتا ہے میں سنتا ہوں. نانو اقرب الی من حبل الورید، تمہاری شہرک سے بھی قریب ہے مولا. تو جب اتنا قریب ہے، بخشنا بھی اس نے ہے، تو مولا اتنا چکر کیوں ڈلوا رہا ہے؟ جاؤ کا پہلے مصطفیٰ کی بارگاہ میں جاؤ، یا مصطفیٰ کی اطاعت کی بارگاہ میں جاؤ، یا مصطفیٰ کی اتباع کا قلادہ ڈالو، مصطفیٰ کی شفاعت مانگو، مصطفیٰ کی محبت اور غلامی مانگو. جاؤ کا کے سارے معنی، مصطفیٰ کی طرف رجوع کرو، پھر مجھ سے معافی مانگو، اور پھر تو بخش دے گا باری تعالیٰ. نہیں، تمہارا کام ختم ہوا، تم نے گناہ کیا، تم میرے مصطفیٰ کی طرف راجع ہو گئے، آ گئے میرے مصطفیٰ کی طرف رجوع کر کے، پھر تم نے مجھ سے معافی مانگ لی، اب چپکے سے بیٹھ جاؤ، تمہارا کام ختم ہوا. تو باری تعالیٰ اب بقایا باقی کیا ہے؟ فرمایا چپ کرو، اپنا کام کر چکے ہو، چپ کر کے بیٹھو. تو باری تعالیٰ اب انتظار کس کا ہے؟ فرمایا واستغفر لهم الرسول، یار دے لب تا ویکھ لواں نا، یار کیا ہے، یار بھی سفارش کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ اس نے آخ دیتا بخش دے، وہ تو سارے کچھ معاف کر دے، جنت سٹ دے مانگا. تو وہ دل انہیں کیا مولا نہیں، تو چک تو دوزخ سٹ دے مانگا. جنت دوزخ تے یار دی خوشی تے ناخوشی دے ہوتے تھے. دوزخ جنت کیا ہے؟ یار خوش ہے تو جنت ہے، یار ناخوش ہے تو دوزخ. ارے خدا کی قسم، یہ مضمون الگ ہو جائے گا، ایک الگ گلی میں چلا جاؤں گا، پھر وہاں سے مڑ کے نہیں آنا ہونا، ورنہ آپ کو سمجھاؤں کہ دوزخ کیا ہے، جنت کیا ہے. ہائے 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 ہائے، رب نے حضور کا نور رحمت بنائی، اللہ کی عزت کی قسم، یہ میرا مشرب ہے، یہ میرا عقیدہ ہے، میرا مشرب ہے، میرا ایمان ہے، وجدان ہے، عرفان ہے، میرا مشاہدہ ہے. واہ واہ واہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. یہ سہ پر جہاں جہاں مصطفیٰ کا سایہ پڑ گیا وہ جنت ہو گئی، جو جو مقام مصطفیٰ کے سائے سے بچ گیا وہ دوزخ ہو گئی. جہاں مصطفیٰ کا سایہ بے سایہ، سراپا مصطفیٰ بے سایہ، شکھا ذات کا جہاں، جو حضور کے قدموں کے سائے میں آ گئی، جہاں حضور کی چھاؤں ہو گئی وہ جنت ہو گئی، جس پہ حضور کا سایہ نہ پڑا وہ دوزخ ہو گئی، جس سے مصطفیٰ راضی ہوئے وہ جنتی ہوا، جس سے مصطفیٰ نے چہرہ پھیر لیا وہ دوزخی ہوا. اور کوئی جنت نہیں اور کوئی دوزخ نہیں، بس جنت مصطفیٰ کی رضا ہے،
اور دوزخ مصطفیٰ کی خفا. تو آقا نے فرمایا, اللہ پاک سجدے سے فرمائیں گے اٹھو, تو میں عرض کروں گا باری تعالی امتی امتی, اور میں محبوب کیا چاہتے ہو؟ باری تعالی امت کی بخشش چاہتا. فرمایا جا, حدیث کے لفظ ہیں, محبوب جا جنت میں جس کے دل میں, جس کے دل میں ایمان کی رتی بھی ہے. یہ بخاری مسلم کی متفق علیہ حدیث بتا رہا ہوں. ایمان کی رتی, دوزخ میں کیوں پڑے تھے وہ لوگ؟ نیک اعمال ہوتے تو رہتے دوزخ میں, دوزخ میں بے عمل ہونے کی وجہ سے گئے تھے, فسق و فجور اور گناہوں کی وجہ سے گئے تھے, پڑے دوزخ میں تھے. تو اللہ پاک فرمائیں گے محبوب جس کے دل میں ایمان کی رتی ہے, جا فاخرج فذهب فاخرج منها, جس کے دل میں ایمان کی رتی بھی ہے, جا اپنے ہاتھ سے لا نکال کے جنت پہنچا. آقا فرماتے ہیں فافعل, میں جاؤں گا اپنے ہاتھوں سے دوزخ سے نکال کے جنت پہنچا کے پھر سجدے میں چلا جاؤں گا. اللہ فرمائے گا محبوب اب کیا بات ہے, پھر مکھڑا اٹھا. میں عرض کروں گا باری تعالیٰ ابھی بھی کچھ لوگ میرے دوزخ میں جنت میری امت کے رہ گئے. فرمایا کیا ہوا؟ جا ان کو بھی اپنے ہاتھوں سے نکال کے جنت میں ان کو بھیجاؤں گا. فرماتے ہیں پھر سجدے میں چلا جاؤں گا. اللہ, میں اللہ پاک پوچھیں گے محبوب اب مکھڑا اٹھا, بتا اب کیا بات ہے؟ عرض کروں گا باری تعالیٰ ابھی بھی میرے امتی کچھ ہیں. فرمایا جا یار سارے نکال کے ڈال دے. محبوب نکالا, جن کے دل میں رائی کا ادنا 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 ذرہ من الایمان, حدیث کے لفظ ہے, ادنا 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 ذرہ من الایمان, جس کے دل میں ایمان کا ذرہ نہیں, ذرہ سے بھی کم اور اس سے بھی کم اور اس سے بھی کم, بولیے کیا بچتا ہے؟ ایمان کا ذرہ. کیا؟ ایمان کا ذرہ, رائی کا دانہ. فرمایا ادنا اس سے بھی کم, پھر فرمایا ادنا پھر اس سے بھی کم, پھر تیسری بار فرمایا ادنا اس سے بھی کم. اب کیا بچ گئی کوانٹیٹی ایمان کی؟ فرمایا محبوب اتنا بھی ایمان ہے وہ کون رہا؟ وہ جس نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا. فرمایا جا ان کو نکال کے جنت پہنچا دے. آپ کو تو تامل ہوگا مصطفیٰ کی شفاعت پر, آقا کی شفاعت پر. میں آپ کو آگے یہی صحیح بخاری کی حدیث بتاتا ہوں اور صحیح مسلم کی, بخاری شریف اور مسلم کی متفق علیہ اور حدیث بتاتا ہوں. یہ تو مصطفیٰ کی ذات پاک ہے, مصطفیٰ کی ذات پاک ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے, آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کوئی شخص تم میں سے اپنے دوست کے حق میں اتنا نہیں جھگڑتا, تم میں سے کوئی شخص دنیا میں کسی کے حق پر, دوست کے حق پر اتنا جھگڑا نہیں کرتا جتنے اللہ کے مومنین کاملین, اللہ کے ولی اپنے دوستوں کے لیے اس بارگاہ میں جھگڑا کریں گے. حدیث. اب یہ جھگڑا پیار کا جھگڑا ہوگا, مناقشہ. کوئی کہے جی جھگڑا کرا دیا, میں نے نہیں کرایا, حضور نے کرایا. یہ آقا نے فرمایا, میں نے نہیں کہا, حدیث میں نے نہیں گھڑی, میں تو ذمہ دار ہوں صرف بخاری مسلم دکھانے کا. آگے ذمہ دار مصطفیٰ کی ذات پاک خود ہے. میری بات سمجھ گئے؟ آقا نے فرمایا تم کسی کے حق کے لیے کیا جھگڑا کرتے ہو جو اللہ کے مقبول بندے ولی اپنے دوستوں کی بخشش کے لیے وہاں تکرار کریں گے, جھگڑیں گے. وہ جھگڑا لاڈ کا جھگڑا ہوگا, جیسے اولاد باپ کے لیے, ماں باپ کے سامنے لاڈ کا جھگڑا ہوتا ہے. وہ جھگڑا آپ کا ہمارے والا جھگڑا نہیں, لاڈ کا ہوگا, مان کا جھگڑا ہوگا, مناشدہ. فرمایا مناشدہ کریں گے شدید. کیا مناشدہ ہوگا؟ اللہ پاک کا حکم ہوگا کہ تم جنت میں چلے جاؤ, دوسری دوزخ میں چلے جاؤ. تو دوسری دوزخ میں چلے جائیں گے, ان کا حکم ہوگا تم سب جنت میں جاؤ. یہ جو مومنین کاملین عباد الرحمان اللہ کے ولی اس کے دوست رک جائیں گے, کہیں گے باری تعالیٰ ہم نہیں جاتے جنت میں, ہم جنت میں نہیں جاتے. پوچھا جائے گا کیوں نہیں جاتے؟ فیصلہ ہو چکا,
عرض کریں گے باری تعالیٰ ہم نے دیکھا ہے ہمارے کئی دوست دوزخ میں پڑے ہیں, ہماری غیرت گوارا نہیں کرتی ان کو دوزخ میں چھوڑ کے خود جنت چلے جائیں. پوچھا جائے گا کون ہے, حدیث پاک میں وہ کہیں گے کانو یسومون معنا وکانو یسلون معنا وکانو یحجون معنا. فرمایا میرے مولا اخوان یہ ہمارے بھائی ہیں, یہ حج ہمارے ساتھ انہوں نے کیے تھے. کوئی کہیں گے باری تعالیٰ میرے ساتھ مل کے رمضان کے روزے رکھے تھے, باری تعالیٰ کوئی کہے گا میرے ساتھ مل کے نماز پڑھتے تھے, میرے ساتھ مل کے اعتکاف کرتے تھے, میرے ساتھ مل کے نیک عمل کرتے تھے, اکٹھے بیٹھتے تھے مجلس میں عبادت کرتے تھے, ہمارے سنگی تھے, ہماری اہل مجلس تھے, میری سنگت و صحبت میں بیٹھنے والے اعمال صالحہ میرے ساتھ کرتے تھے, قیام دنیا میں ہمارے لڑ لگے ہوئے تھے, اب وہ دوزخ میں جل رہے ہیں, انہیں دوزخ میں جلتا دیکھ کر ہم جنت چلے جائیں؟ مولا ہماری دوستی اور غیرت گوارا نہیں کرتی. اللہ پاک معلوم ہے کیا فرمائیں گے, بخاری شریف میں مسلم شریف حدیث فرمائیں گے, اچھا ادھر آؤ, جاؤ, فرمایا جاؤ فخرجو منہا ما عرفت, فرمایا دوزخ کے کنارے جاؤ, پہچانتے ہو ان کو؟ جی مولا پہچانتے ہیں. فرمایا جن جن کو پہچانتے ہو کہ تمہارے ہیں نکال کے جنت میں لے جاؤ. اللہ جنہیں جنہیں پہچانتے ہو ممن عرفت, جاؤ پہچان کرتے جاؤ اور نکال نکال کے جنت میں پھینکتے جاؤ پھینکتے جاؤ. اور آگے ایک لطیف بات میرے آقا نے فرمائی, قربان جائیں, حدیث پاک اس کے بعد آقا نے فرمایا وہ جائیں گے ان کو حکم ہوگا کہ جاؤ جن جن کو پہچانتے ہو نکال کے جنت بھیج دو, خود نکال کے لے جاؤ اپنے ہاتھوں سے جنت میں ڈال دو. اور ادھر حدیث پاک میں اللہ پاک ان کو فرمائے گا جن کو پہچانتے ہو دوزخ سے نکال کے جنت پہنچا دو. حدیث میں ادھر اللہ پاک دوزخ کی آگ کو پہلے فرما چکا ہوگا, یہ جو لوگ ہیں نا خبردار, ان کے ٹخنوں گھٹنوں ٹانگوں تک رہنا آگ, ان کی شکلوں تک نہیں پہنچنا, ان کے چہرے نہیں جلانے. پہلے سے ایک آرڈر ہوگا, کسی کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا ہوگا کہ ہیں بھی دوزخ میں, اور دوزخ کا حکم یہ ہے ان کے چہرے نہ جلیں, ان کی صورتیں نہ جلیں. فتحرمو صورہم فی النار, آگ پر حرام ہوگا کہ ان کی شکلیں صورتیں جلائے, نہیں جلانے. کیوں؟ اس کو معلوم ہے کہ اپنے عملوں کے باعث دوزخ میں گئے اور میرے ولیوں کے باعث انہوں نے جنت میں جانا. اللہ اور حکم میں نے دینا ہے جاؤ جن جن کو پہچانتے ہو نکال لو, اگر دوزخ نے ان کے چہرے جلا دیے تو میرے یار میرے محبوب بندے پہچانیں گے کیسے؟ ادھر دوزخ کو حکم دے دیا کہ ٹخنوں ٹانگوں تک رہنا, یہ میرے محبوب بندوں کے غلام, ان کی شکلیں نہ چلانا تاکہ جب شفاعت کا وقت آئے تو ان کو پہچان سکے. قربان جائیں, یہ حیا یہ لطف و کرم یہ عنایت اپنے بندوں پر, مقام مصطفیٰ تو مقام مصطفیٰ ہے, ارے یہ مقام اولیاء کہ جو ان کی سنگت میں رہے ان کے چہرے کو جل نہیں سکتا تاکہ پہچان میں دشواری پیش نہ آئے. اور یہ بھی اللہ فرما سکتا تھا اچھا جن جن کو کہو فرشتوں کو حکم دے دیتا بے جاؤ یہ ان کے لوگ ہیں ان کو جنت پہنچا دو, ہو سکتا تھا کہ نہیں؟ اصل ڈیوٹی تو فرشتوں کی ہے نا, بے جاؤ ان کو دوزخ سے نکال کے جنت پہنچا دو, مگر فرشتوں کو کہنے کی بجائے خود ان سے فرما رہا ہے تم خود جاؤ اپنے ہاتھوں سے نکال کے دوزخ میں جنت میں پہنچا دو. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ کیوں ہو رہا ہے کہ خود نکال کے پہنچاؤ؟ سادہ بات ہے اور اس کے سوا سمجھ میں اور کچھ نہیں آتا, ایک ہی سبب ہے, اس لیے کہ فرشتوں نے جا کے نکال کے جنت پہنچا دیا تو پھر طرح طرح کی افواہیں ہوں گی, کوئی کہے گا ان کی دوزخ کی مدت پوری ہو گئی تھی سزا پوری کاٹ کر اب جنت میں آ گئے, کوئی کہے گا کچھ عمل نیک بچ گئے تھے وہ ان کو دوزخ کے بعد جنت میں لے آئے, کچھ کہے گا اللہ پاک نے ویسے معاف کر دیا چھٹی ہو گئی رعایت مل گئی. سو باتیں ہوں گی اور سبب ان میں سے ایک بھی نہیں ہوگا, بخشش تو ہوگی میرے ولیوں کی شفاعت سے اور نام اوروں کے کھاتے میں پڑتی رہے. اپنے ہاتھوں سے پہنچا کے آؤ تاکہ جنت والے دیکھیں
کہ ان کے عمل انہیں دوزخ لے گئے تھے ولی ان کے جنت میں لے آئے، عمل دوزخ میں لے گئے تھے اور اللہ والے ان کو جنت میں جن کی وجہ سے بخشش ہوئی ہے ان کا نام تو ہونا. اللہ تو دوستو ایمان کی بات کر رہا تھا، یہ مدار ایمان ہے، عمل جتنے بھی کم ہوں مگر چونکہ ایمان ہے سو ایمان جنت میں لے جائے گا. تو پھر پتہ چلا کہ ایمان ہے کیا، ایمان نہ علم ہوا، ایمان نہ عمل ہوا، ایمان مصطفیٰ کی محبت و ادب. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں حدیث پاک میں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، بخاری شریف اور مسلم شریف پھر دونوں میں متفق علیہ حدیث، ترمذی شریف میں بھی، ابو داؤد ہر جگہ ہے. فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام تشریف فرما ہے مجلس میں، ایک عربی آیا دیہات سے، اس نے آ کے پوچھا یا رسول اللہ متى الساعۃ، آقا قیامت کب آئے گی؟ کیا پوچھا؟ قیامت کب آئے گی؟ آقا علیہ السلام نے اس سے پوچھا ما عادت لہا، قیامت کا پوچھنے والے بتا تو نے تیاری کیا کی ہے قیامت کی، تیاری کیا کی ہے؟ اب صحابی نے جواب دیا ما عادت لہا کبیرہ صلات ولا صیام ولا صدقت، یا رسول اللہ قیامت کے لیے نہ تو کوئی لمبی چوڑی نمازوں کی تیاری کر سکا ہوں، نہ روزوں کی تیاری کر سکا ہوں، نہ لمبے چوڑے صدقہ خیرات کی تیاری کر سکا ہوں. اب میری بات سمجھ، آقا نماز روزہ نیک اعمال کی تیاری تو زیادہ نہیں کر سکا. اور دوسری حدیث میں، ایک اور میں روایت میں، بخاری شریف میں، بخاری شریف کی دوسری روایت، فضائل اصحاب اور مناقب سیدنا عمر فاروق کے باب میں، صحیح بخاری میں حدیث آتی، آقا نے پوچھا ما عادت رہا، تو نے قیامت کی تیاری کی ہے، کیا کی ہے؟ صحابی نے جواب دیا لا شیء، آقا عمل کچھ پلے نہیں، آقا عمل کوئی تیاری نہیں. کیا کہا؟ لا شیء، آقا کچھ تیاری نہیں، کچھ پلے نہیں. تو فرمایا پھر ہے کیا؟ اس نے کہا الا انی احب اللہ و رسولہ، بس آپ کی محبت ہے، اللہ رسول کی محبت. اب اللہ کی محبت بھی تو دراصل حضور کی محبت ہے، آقا اعمال کی کوئی تیاری نہیں، بس حضور کی محبت ہے. بولیے حضور کی محبت ہے. اب معلوم ہے تاجدار کائنات نے کیا جواب دیا، فرمایا جب سنا کہ اعمال کی کوئی تیاری نہیں بس آپ کی محبت ہے، اور فرمایا جا المرء مع من احب وانت مع من احببت، جس کو جس سے محبت ہوگی قیامت کے دن اسے اسی کے ساتھ کھڑا کیا جائے گا، تجھ کو جس سے محبت ہے تیرا حشر و نشر اسی کے ساتھ ہوگا. جا، عمل پلے ہیں یا نہیں، تیری محبت تجھے میری کملی کے نیچے لے آئے گی، محبت نیچے لے آئے گی. اور ایک حدیث میں، ایک اور حدیث اسی مقام پر، آقا نے فرمایا انت ما من احببت ولہ المرء ما من احب ولہ ما اکتسب، جس شخص نے جو عمل کیے عمل کی جزا سزا اس کے ساتھ ہوگی، مگر ساتھ اور سنگت ملے گی جس کے ساتھ محبت ہوگی. تو گویا اعمال جیسے بھی ہوں اس کا مقام متعین کر دیں گے، مگر محبت اعمال میں کمی بھی ہوگی تو محبت اٹھا کے مصطفیٰ کی شفاعت کی کمی ملے آئے گی، اور اگر محبت کی کمی ہوگی تو عمل لاکھ مل کر پورا نہیں کر سکتے. تو لوگو عمل کی کمی مصطفیٰ کی محبت اس کو پورا کر دیتی ہے، مگر محبت مصطفیٰ کی کمی کوئی عمل اس کمی کو پورا نہیں کر سکتا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک روز پوچھا صحابہ کرام سے، حدیث پاک میں ہے، صاحب مشکات نے ثواب حاضر امہ میں درج کیا، آقا نے پوچھا صحابہ کرام سے میرے صحابیوں بتاؤ ایوکم اعجب الیکم ایمانا، کہ تم میں سے عجیب تر ایمان کس کا ہے، تم کیا سمجھتے ہو عجیب ایمان کس کا ہے؟ صحابہ کرام نے سوچا اور سوچ کر جواب دیا الملائکہ، آقا ملائکہ کا ایمان بڑا عجیب ہوگا. آپ نے فرمایا کیف لا یؤمنون وہم عند اللہ، اللہ کی بارگاہ میں عرش پہ رہتے ہیں، ہر وقت انوار و تجلیات الہیہ دیکھتے ہیں، وہ ایمان نہیں لائیں گے تو کیوں نہیں لائیں گے؟ پھر صحابہ نے کہا
یا رسول انبیاء، انبیاء کا ایمان عجیب تر ہے. فرمایا کیف لا یؤمنون وینزل علیہم الوحی، ان پر اللہ کی وحی اترتی ہے، وہ ایمان کیوں نہیں لائیں گے؟ عجیب بات کون سی ہوئی؟ جب یہ پوچھا تو صحابہ نے آپ پھر تیسرا جواب دیا یا رسول اللہ فنحن، پھر عجیب تر ایمان ہمارا ہی لگتا ہے، اگر فرشتوں کا بھی نہیں اور انبیاء کا بھی نہیں تو پھر ہمارا ایمان عجیب ہوگا. تو فرمایا کیف لا تؤمنون وانا بین اظہرکم، ہر وقت میرا مکھڑا دیکھتے ہو، ایمان نہیں لاؤ گے تو کیا؟ اللہ اللہ، ڈوبا سورج میرے ہاتھوں پر پرکھتا دیکھتے ہو، چمکتا چاند انگلی کے اشارے سے ٹوٹتا دیکھتے ہو، پتھروں کو کلمہ پڑھتے دیکھتے ہو، اونٹوں جانوروں کو سجدہ کرتے دیکھتے ہو، درخت زمین چیر کر پاؤں کو چومتا دیکھتے ہو اللہ، اور پھر تم ایمان نہیں لاؤ گے تو اور کیا کرو گے؟ عجیب کیا بات ہے. واہ واہ واہ. صحابہ کہنے لگے یا رسول اللہ پھر کچھ پتا نہیں ہے، پھر آپ ہی بتائیں عجیب ایمان کس کا ہے. مبارک ہو آپ کو، مبارک ہو. میرے آقا نے فرمایا، جب فرمایا فرشتوں کا ایمان بھی عجیب نہیں ہے، سمجھ میں آنے والا ہے، انبیاء کا ایمان بھی عجیب نہیں ہے اور تمہارا ایمان بھی عجیب نہیں کہ جس پر تعجب کیا جائے. تو آقا نے فرمایا، اب جواب میں دیتا ہوں، فرمایا تعجب والا ایمان تو میرے ان عاشقوں کا ہے جو امت میرے بعد آئے گی، مجھے دیکھا نہیں ہوگا پر برے پر قربان ہوتے ہوں گے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، زندہ بہادری، زندہ بہادری، دنیا جس پہ مر مٹی. ارے مدینہ کی سرزمین پر میرے مصطفیٰ ابو بکر کو بتا رہے ہیں، عمر عثمان و علی کو بتا رہے ہیں، میرے عمر، میرے ابو بکر، عثمان و علی، تم تو مجھے دیکھ کر مان لے ہو، تمہارا ایمان عجیب شے نہیں. عجیب تو ان کا ایمان ہوگا کہ عشاء کی نماز سے لے کر فجر تک گجرانوالہ نے میری ظلم و رخسار کی باتیں سنیں گے، دیکھا نہیں ہوگا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، میری نعتیں سنیں گے، دھن ہوگی، مست ہوں گے، بے خود ہوں گے، ساری ساری رات میرے یار کے تذکرے سننے میں بیت جائے گی. پوچھو دیکھا بھی ہے کہیں؟ یہی تو بات ہے، تکنا چاہتے ہیں. فرمایا ایمان عجیب تو ان کا ہوگا جو بن دیکھے عاشق ہوں، جو بن دیکھے عاشق ہوں گے. مبارک ہو تمہیں عاشق ہو. سنیو، بن دیکھے میرے آقا نے مبارک دی اور آقا نے فرمایا توبہ لمن رانی وانا، مبارک ہو انہیں جنہوں نے مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لائے. اور پھر فرمایا توبہ سبع مرات لمن لم یرانی وانا، اور سات مرتبہ مبارک ہو میرے ان عاشقوں کو جو مجھے بن دیکھے ہی مان لیا. اور پھر میرے آقا نے فرمایا ان من اشد ان اشد من امتی لی حبا الذین یاتون بعدی لم یرونی و ای احد منهم یقول لو رانی باہلی و مالی. فرمایا خدا کی قسم، صحابہ کو کہتے ہیں ارے میرے صحابیوں، کبھی موقع ملے تو دیکھنا میرے امتیوں کے، ان امتیوں کے عشق کا حال. اشد لی حبا، اشد لی میری محبت میں عشق کے درجے تک ہوں گے، شدید تر ہوں گے، بعد کے زمانوں میں آئیں گے، مجھے دیکھا نہیں ہوگا پر میرے ایک دیدار کے لیے تن من دھن سب کچھ لٹانے پر تیار ہوں گے. مجھے نہیں دیکھا ہوگا، میرے گنبد کو تکنے کے لیے مرتے پھرتے ہوں گے، صرف میری زلفوں کے تذکرے سنے ہوں گے، میری کنڈل والی زلفیں، میری سرمگی آنکھیں، میرے خوبصورت رخسار، میرا حسن سراپا، میرے خوشبو خوشبو بدن، میرے میٹھے میٹھے خوشبو والے سانس، بس ان کے تذکرے سن سن کر زندگیاں قربان کر دیں گے. فرمایا ایمان تو ان کا دیکھنے والا ہوگا. ہائے ہائے ہائے، ایمان تو مبارک ہو کہ بن دیکھے سودے کر لیے ہیں آپ نے. بس بات ختم کرتا ہوں ایک حکایت، بہت بات قرآن اور حدیث کی ہو گئی، ایک پیار کی بات آخری سناتا ہوں کہ بن دیکھے سودے کا حال.
ہارون الرشید کا زمانہ تھا اور اس کی بیوی تھی زبیدہ خاتون. دونوں جا رہے ہیں بگی پر دریائے دجرہ کے کنارے. ایک مجذوب فقیر بیٹھا ہے, اس کا نام ہے بہلول دانا, بہلول مجذوب, لوگ اسے بہلول مجنو کہتے ہیں. دریا کے کنارے گیلی مٹی میں پاؤں ڈال کر گھروندے بنا رہا ہے. اتر آئے, زبیدہ خاتون نے کہا, پیچھے پیچھے ہارون و رشید بھی آ گئے. پوچھا, بابا جی کیا بنا رہے ہیں؟ بابے بہلول نے کہا, اور یہ بابا بہلول مجنو وہ اللہ کا ولی اور عاشق ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ اس کے شاگردوں میں ہیں. ان کا نام امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشائخ میں آتا ہے. کتابوں نے تو لکھ دیا کہ امام اعظم کے شیوخ میں ہیں. میں پوچھتا ہوں, امام اعظم اس مجنو سے کیا پڑھنے جاتے تھے؟ سر پڑھتے تھے, نہ پڑھتے تھے, تفسیر, حدیث, فقہ؟ امام اعظم ان سے کیا پڑھنے جاتے تھے؟ تو مجھے جواب ملتا ہے کہ سوائے عشق کے سبق کے اور کچھ نہیں پڑھنے جاتے. سبق عشق تھا ان کے شیخ ہیں. پوچھا, بابا جی کیا بنا رہے ہیں؟ فرمایا, بیٹا زبیدہ خاتون کو جنت میں گھر بنا رہا ہوں. میں نے کہا, قرآن اور حد ساری رات حدیث کا بیان ہو چکا, آخر میں حکایات صالحین کی ایک حکایت بیان کر دوں. کوئی حکایت کو مانے یا نہ مانے, ماننے کے لیے حدیثیں بہت ہیں, مگر صرف تصور واضح کرنا چاہتا. اللہ کی سنت ہے حکایتوں سے تصور کو واضح کرنا. جنت میں گھر بنا رہا ہوں. زبیدہ خاتون نے پوچھا, بابا جی بیچتے ہیں؟ ہاں بیٹا بیچتا ہوں. کتنے کا؟ بیٹے 5 درہم. 10 درہم کا ایک گھر بیچتا ہوں. کیا؟ 10 درہم کا. 10 درہم سمجھے 30 روپے, سمجھ لیں 30 روپے کا گھر بیچتا ہوں. زبیدہ خاتون نے 10 درہم نکالے دیے. حضرت بہلول مجنو نے اٹھا کے دریائے دجلہ میں پھینک دیے 10 درہم, اور ایک گھر پہ ہاتھ مارا, گرا دیا. فرمایا, جاؤ بیٹا, جنت میں گھر الاٹ کر دیا. چلے گئے. سارا راستہ اس کا شوہر ہارون اور رشید بیوی کا مذاق اڑاتا گیا. تو اس طرح ان مجنوؤں سے گھروں جنت میں گھر ملتے ہیں؟ پیسے بھی برباد کیے تو گھر تھوڑے جنت میں ایسے ملتے ہیں. کسی غریب کو دیتے تو اسے 2 وقت کی روٹی مل جاتی. مذاق کرتا رہا. زبیدہ نے کہا, چلو بھائی میرے 10 درہم گئے, تمہارا تو کچھ نہیں گزرا. رات کو گئے سوئے. جب سوئے تو ہارون اور رشید نے خواب دیکھا کہ جنت میں کھڑا ہے. اور اچانک جب جنت میں دیکھا اور دیکھا کہ سامنے بڑا عالی شان محل ہے, خوبصورت, نگاہیں جم گئیں. آگے بڑھا تو دیکھا کہ دروازے پر لکھا ہے کہ زبیدہ خاتون کا گھر. اللہ, زبیدہ خاتون. یہ خواب دیکھا. ہارون رشید تیزی سے اندر گھسنے لگا. فرشتوں نے پکڑ لیا, یہاں وہ کتنے چلے ہیں؟ میری بیوی کا گھر ہے. اس نے کہا, پاکستان نہیں, یہ گجرانوالہ نہیں, جنت ہے. جس کا گھر ہوگا وہی جائے گا, جس کا گھر ہوگا وہی جائے گا. بیوی کی کمائی ہے وہی جائے گی, تم نہیں جا سکتے, وہ پاکستان کے قوانین ادھر رہ گئے. جب فرشتوں نے اس کو ہاتھ پکڑ کے روکا, اس کی آنکھ کھل گئی خواب سے. اٹھا, بیوی کو کہتا, زبیدہ خاتون چل اس بابے کے پاس, آج پھر چلتے. اب ہارون و رشید آگے آگے اور زبیدہ خاتون پیچھے. میں نے گفتگو شروع کی تھی, الذین یؤمنون بالغیب, جو بن دیکھے مانتے. اب وہ جہاں شروع کیا تھا اس جملے پر ختم کرنے جا رہا ہوں, اس جملے پر جو بن دیکھے. زبیدہ خاتون پیچھے ہنستی جا رہی ہے. ہارون رشید پہنچا حضرت بہلول دانا کے پاس اور پوچھتا, بابا جی کیا بنا رہے ہیں؟ آج ہارون پوچھتا ہے. فرمایا, بیٹا جنت میں گھر بنا رہا ہوں. پوچھتا, بیچتے ہیں؟ ہاں بیچتا ہوں. کتنے کا بیچتے ہیں؟ فرمانے لگے, 10,000 دینار کا ایک گھر بیچتا ہوں. 10,000 دینار کا. انہوں نے کہا, اتنی مہنگائی؟ کیا اتنی مہنگائی؟ کل تو 10 درہم کا دے رہے تھے, آج وہی گھر 10,000 دینار کا ہو گیا, کیا وجہ؟ حضرت بہلول دانا کہتے ہیں, کل کے گاہک بن دیکھے لے گئے تھے, آج کے گاہک رات کو دیکھ گئے. تو جو سودا بن دیکھے ہو جائے لوگوں, سستا ہوتا ہے. ہائے سستا ہوتا ہے.
اور دیکھ بھال کے ہو تو سودا مہنگا پڑتا ہے. مبارک ہو بن دیکھے حضور کی زلفوں کے اسیر ہو گئے. اللہ آپ کو عمر بھر اسیر رکھے, حضور کا عاشق رکھے. وما علینا الا البلاغ.